Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rizo nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba Ameen summa ameen Tafseer Surah Al-An'am Raku number 5 Ayat number 42 وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ اور البتہ یقیناً ہم نے بھیجا پچھلی قوموں کی طرف پہلے سے تمہارے اللہ سبحانہ وتعالی تذکرہ فرما رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہ آپ سے پہلے پچھلی قوموں کی طرف بھی انبیاء آتے رہے ہیں گویا اس رب نے جس نے قرآن میں تذکرہ فرمایا ہے کہ ہم نے انسان کو بنایا ہے پھر اس کو چھوڑ نہیں دیا اس دنیا میں اس کو امتحان گاہ میں آزمانے کے لیے لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا کہ تمہیں آزمائیں کہ تمہیں سے اچھے عمل کون کرتا ہے اس مقصد کے لیے اللہ نے سبحانہ تعالیٰ نے جب انسان کو دنیا میں بھیجا ہے تو اس نے کیا طریقہ اختیار کیا وَحَدَيْنَا هُنَّ جَدَيْنَ اللہ نے دونوں قسم کے رستے دکھائے ہیں جنت کا رستہ بھی اور جہنم کا رستہ بھی تو وہ رب یہ جنت کا رستہ دکھانے کے لیے اس نے کن کو اپنا نمائندہ بنایا اس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہلے کی قوموں کی طرف ہم نے آپ سے پہلے کچھ نبیوں کو بھیجا تھا اور وہ نبی ان کو اللہ کے احکامات اور ہدایت کا راستہ اور ان کو خسارے سے بچنے کے طریقے جو ہیں وہ پہنچاتے اور سکھاتے تھے جب قوموں کو نبیوں کی تعلیمات کے ذریعے خبر دی گئی تھی اور آگاہ کیا گیا تھا تو پھر کیا کیا فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَعْضَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ جب ایسی قوموں کو اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہے ہیں کہ بہت سی قوموں میں ہم نے رسول بھیجے لیکن رسولوں کی بھیجے جانے والی قوموں میں سے بہت سی قوموں کو پھر ہم نے مشکلات سے تکلیف سے نقصانوں سے اور بہت سی آزمائشوں سے پکڑا اللہ کا طریقہ ہے نا اللہ نے اس دنیا کو امتحان گاہ بنایا ہے یہ آزمائش کی جگہ ہے پرکھے جانے کی جگہ ہے اور پرکھ کے اللہ سبحانہ وتعالی دیکھنا چاہتا ہے کہ کون بہتر اور احسن رویہ کرتا ہے تو اس امتحان گاہ میں اس آزمائش گاہ میں اللہ سبحانہ وتعالی آزماتا ہے اور ضروری آزماتا ہے اور آزمانے کا اللہ قرآن میں ذکر بھی فرماتا ہے سورہ بقرہ میں بھی آیا تھا نا لِنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ کہ ہم تو تمہیں ضروری آزمائیں گے تو اللہ نے یہاں پہ طریقہ بتا دیا پیچھے بتایا کہ میں آزماؤں گا ضرور اللہ کا طریقہ دیکھئے انسان کو تخلیق کرتا ہے دنیا میں بھیجتا ہے آزمانے کے لیے آزمانے کے لیے پھر اس آزمائش کو کیسے حل کرو گے امتحان کے پرچوں کو کیسے حل کرو گے رہنمائی کرنے کے لیے نبی بھیجتا ہے اور پھر آزماتا ہے آزمانے کے بعد وہ اللہ بتا دیتا ہے کہ اس آزمائش کا مقصد کیا ہے اللہ کسی قوم کو اللہ کسی گروہ کو کسی معاشرے کو کسی قوم کو عذاب میں کیوں مبتلا کرتا ہے اس کی وجہ بتائی جا رہی اور اس عذاب میں یا تکلیف میں یا مصیبت میں مبتلا کرنے کے بعد اللہ اس مصیبت والی قوم یا بستی سے ایکسپیکٹ کیا کر رہا ہوتا ہے ان ریٹرن بیہیوئر کیا دیکھنا چاہتا ہے یہ بتا دیا جا رہا ہے لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ تاکہ وہ تضرع کی کیفیت اپنائے تضرع کا روٹ ورڈ زوادرعین ہے مطلب کیا ہے بنیادی طور پر اس کے دو مطلب ہیں ایک مطلب یتضرعون کا مطلب وہ عاجزی کریں عاجزی کرنا انکساری کرنا اور جھک جانا
To bow down, to bend down, flexibility karke jhuk jana, aajzi karna, inkisari karna, ye pehla matlab hai. Aur zuad ayn ka dusra matlab hai, gidgidana, rona, giriyan zari karna, faryad karna. Allah bunyadi taur par jo baat samjhana chahta hai ki Allah kisi qaum ko mushkil mein kisi azab mein kyon giriftar karta hai. Maqsad kisi qaum ko azab mein giriftar karne ka kya hai ki Allah chahta hai ki wo qaum aajzi karne lage inkisari karne lage Allah ke aage jhuk jaye aur giriyan zari kare. Kis qaum ke sath? Wo qaum جس کو اللہ نے اپنے حق احکامات سمجھا دیئے بتا دیئے لیکن وہ اللہ کے حق کو جاننے ماننے سیکھنے سمجھنے کے باوجود تکبر پر جمی ہے گھمنڈ کر رہی ہے فخر کر رہی ہے اور اللہ کے برحق احکامات کو نہ مانتی ہے نہ سمجھتی ہے نہ اپناتی ہے زمین اس رب کی ہے اس زمین پر اس رب کے دین کی حاکمیت کو قائم نہیں کرتی اپنے ارد ارد سے پکڑ کر نظام وضع کر کے ان نظام ان قوانین کو نافذ کر لیتی ہے وہ تکبر کر رہی ہے قوم کوئی گروہ ہے کوئی معاشرہ ہے کوئی افراد ہیں کوئی گھرانے ہیں کوئی پوری کی پوری قوم ہے وہ اللہ کے احکامات کے مطابق کے مقابلے میں اپنے احکامات کو نعوذ باللہ بہتر سمجھتی ہے وہ اللہ کے قوانین کے علاوہ اپنے وضع کردہ اصولوں کو قانون کو نظام کو طریقوں کو ضابطوں کو بہتر سمجھ رہی ہے وہ قوم یہ وہ قوم ہے جو تکبر پر جمی ہے یہ وہ گروہ ہے جو گھمنڈ کر رہا ہے اللہ کے احکامات کے مقابلے آج سے کر کے اللہ کے احکامات کو اس کے نظام کو اس کے قوانین کو اس کے حدود کو تسلیم نہیں کرتی بلکہ تمرد اور فخر اور اطراء کر اپنے نظام اور اپنے دنیاوی طریقوں کو اپناتی ہے اور اس پر فخر بھی کرتی ہے ایسی قوم پر اللہ جب عذاب بھیجتا ہے تو اللہ چاہتا ہے کہ وہ اپنے اس گھمنڈ کے رویے کو چھوڑ دے اپنے سرکشی کے رویے کا محاسبہ کرے اس کا اعتراف کرے ندامت اور پشیمانی کے ساتھ گریاں زاری کرے گڑ گڑا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے جھولی پھیلا کر اپنی غلط روی پر بخشش طلب کرے استغفار کرے اور استغفار اور اصلاح کرنے کے بعد گریاں زاری سے عاجزی سے اللہ کے آگے جھولی پھیرا کر تائب ہونے کے بعد اصلاح کر کے اللہ کے نظام کو عاجزی سے مان لے اور اپنی گزشتہ تکبر اور گھومنڈ کے رویے کو چھوڑ دے یہ ہے وجہ جب اللہ کسی قوم کو عذاب سے دوچار کرتا ہے میں پھر دہرا رہی ہوں کسی قوم کو اللہ عذاب سے کیوں دوچار کرتا ہے اور یہ صرف قوم ہی نہیں کوئی معاشرہ کوئی بستی کوئی قبیلہ کوئی فیملی کوئی گھرانہ یا پوری کی پوری قوم ہی جب پورے تکبر سے اللہ کے احکامات کی نفی کرتی ہے سرکشی کرتی ہے گھمنڈ سے اپنے چیز کو طریقے کو ٹھیک سمجھتی ہے اور اللہ کے احکامات کی سرکشی کرتی ہے پھر اللہ عذاب دیتا ہے تاکہ عذاب کے بعد یہ عذاب اس کو جھنجوڑے گا یہ عذاب اس کو ہلائے گا اور اس عذاب کی جولٹنگ اور عذاب کی تکلیف کی شدت میں آ کے وہ دکھ اور غم کی کیفیت اور مبتلائے غم میں ہو کر وہ اپنا محاسبہ کر کے اعتراف کر کے گریاں زاری کر کے اللہ سے استغفار کر کے توبہ طلب کر کے اصلاح کی طرف چلے اللہ کے احکامات کو تھامے اپنا گزشتہ تکبر چھوڑ کے عاجزی کر کے اللہ کے آگے سر تسلیم خم کر کے اپنی اصلاح کر لے یہ ہے مقصد عذاب کا آج ہم پر بھی بحیثیت قوم چھوٹے بڑے عذاب آتے رہتے ہیں آج ہم نے بھی بحیثیت قوم اللہ سے پاکستان کا ایک زمین کے خطے کا مطالبہ کیا کہ تو خطہ دے دے رب اتنی بڑی تیری زمین ہے سروے زمین پہ سے ہمیں چھوٹا سا زمین کا ٹکڑا دے دے جہاں پر ہم تیرے دین کی حاکمیت اور تیرے دین کے نظام کو نافذ کریں بھلا دیا بدہدی کی پسے پشت پھینک دیا فراموش کر دیا اور پھر تکبر کر کے اللہ کے نظام کے علاوہ دنیا کا نظام نافذ کر دیا اسی لیے آج کبھی بڑے کبھی چھوٹے عذاب آتے ہیں آج
کبھی سیلاب آتے ہیں، ایک سیلاب کی طوفان کی یلغار کے بعد ابھی اثرات ختم نہیں ہوتے تو اگلا سیلاب آ جاتا ہے، کبھی زلزلے آتے ہیں، کبھی بم دھماکے ہوتے ہیں، کبھی قتل غارت گری ہوتی ہے۔ یہ چیزیں آج سے پہلے نہیں تھیں۔ کبھی بجلی کم ہو جاتی ہے، کبھی گیس گھٹ جاتی ہے، کبھی رزق کم ہو جاتا ہے، کبھی گیہوں کا فقدان ہو جاتا ہے۔ یہ سب کیا ہے؟ ہمارے دریا خشک ہوتے جا رہے ہیں، ہمارا زیر زمین پانی کی سطح گرتی جا رہی ہے۔ عذاب اللہ کیوں دیتا ہے؟ تاکہ ہم یہ سمجھیں کہ یہ زلزلے پلیٹوں کے ٹکرانے کی وجہ سے نہیں، ہماری بدہدی کی وجہ سے آتے ہیں۔ یہ سیلاب کسی قوم کے پانی اور ڈیم کے کھول دینے، ہاں وہ ان کا وسیلہ اور ذریعہ تو ضرور بنتے ہیں، لیکن یہ غضب الہی کی نشانی ہے، اس وجہ سے جس کی وجہ سے ہم اللہ کے نظام کو تھامنے کا انکار کر رہے ہیں۔ ہم ان چیزوں کے تدارک کے لیے مختلف طریقے تو اختیار کرتے ہیں، لیکن اصل طریقہ جس کی وجہ کے لیے یہ بھیجا گیا تھا، یہ تزرعون کی کیفیت آج معاشرے میں نظر نہیں آتی۔ بم دھماکوں کو روکنے کے لیے، ان قاتلانہ سازشوں کو روکنے کے لیے جگہ جگہ بیریئرز بھی لگا دیے گئے، کیمروں کی آنکھیں بھی نصب کر دی گئیں، لیکن اس علیم اور حکیم اور خبیر رب کی طرف پلٹنے اور استغفار کا اجتماعی طریقہ، توبو اللہ جمیع لعلکم تفلحون کا طریقہ بحثیت قوم ابھی ہم نے اپنایا نہیں۔ اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ قنوت نازلہ آج کے خطوں میں، آج کے حالات میں اپنے اور امت اور مسلمانوں کے اجتماعی غلط روی اور تکبر اور سرکشی کے لیے اجتماعی استغفار اور قنوت نازلہ کو پڑھنا لازم کر لیجیے۔ یہ تضرع کی کیفیت جب آتی ہے تو اللہ پھر تکلیفیں ٹال ہی دیتا ہے۔ تکلیفیں آنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ سرکش قوم جب جھنجھوڑی جائے گی تو شاید میری طرف پلٹ آئے۔ قوموں کو مٹانا اور قوموں کو ختم کرنا ان چھوٹے چھوٹے عذابوں کا مقصد نہیں ہوتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے جا کے ہم پڑھیں گے کہ میں قوموں پر بڑے عذاب سے پہلے چھوٹے چھوٹے عذاب بھیجتا ہوں، اور یہ چھوٹے چھوٹے عذاب ہی اس مقصد کے تحت بھیجے جاتے ہیں کہ جھنجھوڑے جانے کے بعد وہ فرقہ وہ گروہ حق کی طرف آ کے رب کی طرف پلٹائے، انیبو الی ربکم واسلموا لہ کی کیفیت واپس آ جائے۔ بس جب ہماری طرف سے ان پر کوئی سختی آئی تو انہوں نے تضرع کی کیفیت کیوں نہیں اپنائی؟ یہ ہم سے سوال کیا جا رہا ہے، تم پر سختیاں آتی ہیں، تم گریہ زاری کیوں نہیں کرتے؟ تم احساس ندامت سے استغفار کیوں نہیں کرتے؟ تم اپنی نمازوں اور اپنی دعا میں قنوت نازلہ کو شامل کیوں نہیں کرتے؟ تم گریہ زاری کر کے اصلاح کے راستے پر چلنے کے لیے اللہ کی مدد مانگ کر تکبر کا نظام چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ یہ ہمیں پوچھا جا رہا ہے کہ جب ہماری طرف سے ان پر کوئی سختی آئی تو انہوں نے عاجزی کیوں نہیں کی، مگر ان کے تو دل اور سخت ہو گئے۔ کیا خیال ہے، آج ہی حال ہے؟ آج ہی حال ہے نا، کتنے بم دھماکے، کتنے ڈرون حملے ہوتے ہیں اور دل سخت ہیں۔ آپ دیکھیں کہ ایک جگہ دھماکہ ہوتا ہے، خبر آتی ہے، ایمرجنسی نیوز آتی ہے، بریکنگ نیوز آتی ہے، ٹی وی سننے والے، اچھا دھماکہ ہو گیا، فلاں جگہ ہو گیا، کتنے ہلاک ہوئے؟ دو تین۔ اچھا پھر تو چلو چھوٹا ہی ہے، دو تین گھر کے افراد کا جنازہ اٹھ گیا۔ یہ دلوں کی سختی کی علامت ہے، یہ دلوں کی سختی کی علامت ہے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ نہیں، ان کے دل تو اور سخت ہو گئے، شیطان نے ان کو اطمینان دلا دیا کہ جو کچھ تم کر رہے ہو وہ خوب کر رہے ہو۔ آج پاکستان قوم کو، پوری کی قوم کی قوم کو شیطان نے یہ لوری سنا کے سلا دیا ہے۔ ساری کے ساری قوم کو کان پر تھپکی دے کے شیطان نے سلا کر مدہوش اور غافل کر دیا ہے کہ یہ اللہ کے نظام کے علاوہ جو نظام تم نے تھام لیا ہے یہی تمہارے لیے آپشن ہے۔ اللہ کے نظام کو تھامنا، اس سرزمین پر اللہ کے دین کی حاکمیت کو قائم کرنا، یہ تصور ہی خام و خیال سے نکل گیا اس قوم کے، کیونکہ شیطان نے ان کے لیے عمل خوشنما بنا دیا۔ اگر تم نے شریعت کا نفاذ لگا دیا تو IMF کی سینکشنز لگ جائیں گی، تمہیں قرضے ملنے ختم ہو جائیں گے، تم پر مالی تنگیاں اور تمہارا امریکہ مائی باپ خفا ہو جائے گا۔ شیطان نے تھپکی دے دی کہ یہ جو تم نے سسٹم ایوالو کیا ہے یہی تم سب خوب کر رہے ہو۔
پھر جب انہوں نے اس نصیحت کو جو انہیں کی گئی تھی انہوں نے بھلا دیا تو ہم ہر طرح کی خوشحالیوں کے دروازے کہیں موٹر ویز بنتی ہیں کہیں کچھ بنتا ہے ہم خوشحالیوں کے دروازے ان کے لیے کھول دیے یہاں تک کہ جب وہ ان بخششوں میں جو انہیں عطا کی گئی تھی خوب مگن ہو گئے تو اچانک ہم نے انہیں پکڑ لیا اور اب حال یہ ہے کہ وہ ہر خیر سے مایوس ہیں اس طرح ان لوگوں کی جڑ کاٹ کے رکھ دی گئی جنہوں نے ظلم کیا تھا اور تعریف اللہ رب العالمین کی لیے ہے کہ اس نے ان کی جڑ کاٹ دی اللہ اس بڑے عذاب سے پہلے کہ جو قوموں کا جو بستیوں کی جڑ کاٹ کے رکھ دیتا ہے وہ عذاب جو بستیوں کو ملیا میٹ کر کے رکھ دیتا ہے اللہ اس بڑے عذاب کے آنے سے پہلے یہ چھوٹے چھوٹے عذاب جو تیری طرف سے تیری ناراضگی کی علامت اور ہمیں جھنجھوڑنے کے لیے بھیجے جا رہے ہیں اللہ ان پر ہمیں اور ہماری قوم کو ہوش آ جائے اللہ ہمیں تضرع کی کیفیت اور توفیق نصیب ہو جائے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو کبھی تم نے یہ سوچا کہ اللہ تمہاری بنائی اور سماعت تم سے چھین لے اور تمہارے دلوں پر مہر کر دے تو اللہ کے سوا اور کون سا خدا ہے جو تمہاری قوتیں واپس دلا سکتا ہے دیکھو کس طرح ہم بار بار اپنی نشانیاں ان کے سامنے پیش کرتے ہیں اور پھر یہ کس طرح ان سے نظر چرا جاتے ہیں کہو کبھی تم نے سوچا کہ اگر اللہ کی طرف سے اچانک یا اعلانیہ تم پر عذاب آ جائے تو کیا ظالم لوگوں کے سوا کوئی اور ہلاک ہوگا آپ بتائیں کہ جب عذاب آتا ہے تو وہی کہتے ہیں نا کہ گیہوں کے ساتھ پر گن بھی پس جاتا ہے سب عذاب میں دھر دیے جاتے ہیں عذاب میں صرف گناہگار ہی تو نہیں آتے بم دھماکہ ہوتا ہے تو کیا صرف گناہگار دھرے جاتے ہیں خطاکار گناہگار رسیاں فرما بردار سبھی دھر دیے جاتے ہیں ہم جو رسول بھیجتے ہیں اسی لیے تو بھیجتے ہیں کہ وہ نیک کردار لوگوں کے لیے خوشخبری دینے والے اور بد کردار لوگوں کے لیے ڈرانے والے ہو جائیں پھر جو لوگ ان کی باتیں مان لیں گے اور اپنے طرز عمل کی اصلاح کر لیں گے ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں اور جو ہماری آیات کا انکار کریں گے وہ اپنی نافرمانیوں کی پاداش میں سزا بھگت کر رہیں گے استغفر اللہ رب اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے آپ کو پتا ہے نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراضات آتے تھے کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کے بھیجنا تھا یا ہماری بستی میں کسی کو نبوت سے سرفراز ہی کرنا تھا تو کسی مالدار شخص کو کیوں نہیں بنایا گیا کہ اپنے مال کے روپ پر وہ لوگوں کو دین پہ قائل کرتا پھر یہ سوال ہوتا تھا کہ کسی جو بستی کا قبیلے کا سردار ہے اس کو کیوں نہیں نبی بنا دیا گیا یا یہ اعتراض ہوتا تھا کہ ان کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں بھیج دیا گیا جو لوگوں پر جبرن ہنٹر مار مار کے لوگوں کو دین کی طرف لائے تو اس کا جواب دیا جا رہا ہے ان سے کہو میں تمہیں یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس خزانے ہیں ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واقعی دنیا کے خزانے نہیں تھے کیوں نہیں تھے آپ کا فقر و فاقہ کیسا تھا خود ساختہ فقر ہے اپنی مرضی سے اختیار کیا ہوا فقر ہے اور مرضی بھی نہیں آپ تو دعا کیا کرتے تھے نا اللہ مجھے مسکین رکھ اللہ مجھے مسکینوں ہی کے ساتھ فوت کر اور مسکینوں ہی کے ساتھ میرا حساب کرنا اور صرف دعا نہیں کیا کرتے تھے آپ کے پاس جو بھی آتا تھا قل الاف یسالونک ماذا ينفقون قل الاف جو ضرورت سے زائد ہے اس کے پیمانے کو وضع کرنے کے لیے آپ کے پاس جو آتا تھا آپ اس کو کثرت سے خرچ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اگر ڈھیر سا بھی مال دیا جاؤں تو میں یہ پسند نہیں کروں گا کہ 3 دن 3 رات اس حال میں گزرے کہ اس میں سے کچھ بھی میرے پاس یہ زبان اور عمل ایک دن ایک رات میں مال سارے کا سارا تقسیم کر دیا جاتا تھا تو آپ کے پاس دنیاوی خزانے تو نہیں تھے نا آپ کے گھر میں بس اوقات ایسے ایسے دن بھی آئے کہ 3-3 مہینے 2-2 مہینے چولہا نہیں جلتا تھا کاشانہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں رات کے اندھیرے میں چراغ نہیں جلتا تھا وہ کاشانہ جس سے ساری دنیا میں نور ہدایت منتقل ہوا اس گھر میں چراغ نہیں جلتا تھا خزانے نہیں تھے دنیا کے خزانے نہیں تھے ہیرے جواہرات مال سونے چاندی کے خزانے نہیں تھے علم کے خزانے تھے ہدایت کے خزانے تھے ایمان کے خزانے تھے ذکر الہی خوف خدا تقوی قناعت اور توکل کے خزانے تھے صبر شکر ذکر فکر آخرت کے خزانے تھے دنیاوی خزانوں کے لیے خود ساختہ فقر تھا یاد رکھیے گا یہ خود ساختہ فقر بڑا مشکل ہے
اللہ کی طرف سے فقر و فاقہ مسلط ہو جائے وہ اور بات، لیکن خود ساختہ اللہ کی راہ میں سب کچھ دے ڈالنا اور فقر کی حالت میں رہنا، یہ وہ زہد ہے اور یہ وہ غنا ہے جس کے حوالے سے وہ شخص ہیں جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سوالی آئے تو اور آپ کے پاس بکریوں کا ریوڑ تھا، آپ نے سارا ہی دے ڈالا، یہ ہے وہ خود ساختہ فقر، اپنی مرضی سے اکوائر کیا ہوا فقر کا وہ شوق کیا تھا؟ اس شخص نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے غنی ہے کہ ان کو فقر و فاقہ کا فکر ہی نہیں، یہ ہے وہ خود ساختہ فقر۔ اسی کے لیے آپ دعا کیا کرتے تھے، میں پھر دوہرا رہی ہوں، اللہ مجھے مسکین رکھ، مسکینوں ہی کے ساتھ فوت کرنا اور مسکینوں ہی کے ساتھ میرا حساب کرنا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ نے وجہ بھی بتائی، آپ نے بتایا تھا کہ قیامت کے دن، قیامت کے دن جنت میں داخل ہونے والے مسکین اور فقیر پہلے ہوں گے، امیر مالدار دنیا کی نعمتیں جن کے پاس کثیر ہیں، ظاہر حساب بھی طویل ہوگا، سوال جواب بھی طویل ہوگا، یہ مال کہاں سے کمایا تھا، یہ نعمتیں کیسے کمائی تھی، یہ جو نعمتیں اتنی قصیر تھیں یہ خرچ کیسے کی تھی، جتنی نعمتوں کی کثرت ہوگی این ممکن ہے کہ سوال اور حساب بھی اتنا طویل ہو۔ اللہم حاسبنا حسابا یسیرا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کہ میں نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے اور نہ ہی میں غیب کا علم رکھتا ہوں اور نہ یہ کہتا ہوں کہ میں کوئی فرشتہ ہوں، میں تو صرف اس وحی کی پیروی کرتا ہوں جو مجھ پر نازل کی جاتی ہے۔ پھر ان سے پوچھو، اندھا اور آنکھوں والا دونوں برابر ہو سکتے؟ افلا یتفکرون، کیا تم تفکر نہیں کرتے؟ کہا جا رہا ہے کہ آنکھوں والا اور نابینا، یہ دوسرا نابینا کون سا ہے؟ وہی جو آپ نے سوال کیا، جس کی ظاہری آنکھ نہیں، جس کی دل کی آنکھ بند ہے، اس کو کہا جا رہا ہے نابینا۔ کیونکہ ایک ہے ہماری ظاہر کی آنکھ اور ایک ہے وہ دل کی آنکھ اور دل کی بصارت۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہمیشہ بصارت بھی مانگا کریں اور بصیرت بھی مانگا کریں، کیونکہ یہ بصیرت، بصارت ہوگی تو وہی بصارت پھر بصیرت کا ذریعہ بنتی ہے اور بصیرت رب کی پہچان بن جاتی ہے، بصیرت برہان بن جاتی ہے، بصیرت ایمان میں حلاوت کا ذریعہ بن جاتی۔ پتے کو دیکھنا تو بصارت ہے، لیکن پتے کے پیچھے اس کے خالق، اس کے مالک، اس کے رب کو پہچان لینا، یہ بصیرت ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں بصارت عطا فرما، اور اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کو بصیرت ایسی عطا فرما کہ ایمان کی ثابت قدمی اور ایمان میں خلاوت نصیب ہو جائے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم اس علم وحی کے ذریعے ان لوگوں کو نصیحت کرو جو اس بات کا خوف رکھتے ہیں کہ اپنے رب کے سامنے کبھی اس حال میں پیش کیے جائیں گے کہ اس کے سوا کوئی ایسا ذی اقتدار نہ ہوگا جو ان کا حامی اور مددگار ہو، اور ان کی سفارش کرے، شاید یہ کہ وہ اس نصیحت سے متنبہ ہو کر وہ تقویٰ کی روش اختیار کریں۔ اور جو لوگ اپنے رات پکارتے رہتے ہیں اور اس کی خوشنودی کے طلب میں لگے ہیں، انہیں اپنے سے دور نہ پھینکو، ان کے حساب میں کسی چیز کا بار تم پر نہیں اور تمہارے حساب میں سے کسی چیز کا بار ان پر نہیں، اگر تم انہیں دور پھینکو گے تو تمہارا شمار ظالموں میں ہوگا۔ یہ کیا کہا جا رہا ہے؟ کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر اللہ کے کچھ بندے ہیں جو متقی ہیں اور وہ صبح و شام اللہ کی رضا کے لیے اس کو پکارتے ہیں، کہ ذاکر ہیں، شابر ہیں، شاکر ہیں، اللہ کے بہت ہی فرما بردار عبادت گزار بندے ہیں نا، تو ان کو اپنے سے دور نہ پھینکو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے، اور پھر آپ کے توسط سے ہر قاری قرآن کو، ہر داعی دین کو، ہر مبلغ قرآن کو، ہر معلم، ہر معلمہ قرآن کو کہا جا رہا ہے کہ اپنے تعلق میں معاشرے کا صرف کھاتا پیتا طبقہ، اپنے ارد گرد صرف صاحب اقتدار اور صاحب رسوخ طبقہ نہ رکھو۔ سکھایا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے دین کی اشاعت، دین کے شعبے اور دینی بھائی چارے میں مساوات کا، اونچ نیچ، ذات پات، برادری، رنگ اور نسل کے بتوں کو توڑنے کا درس دیا جا رہا ہے کہ اگر اللہ کو کوئی بندہ، اس کے پاس دنیاوی مال کم ہے، اس کی حیثیت کم ہے، اس کے پاس دنیا کا علم بھی کم ہے،
وہ صاحبِ اقتدار بھی نہیں، صاحبِ حیثیت بھی نہیں، مالدار بھی نہیں، ہاں شاید اس کی بہت لمبی سی گاڑی بھی نہیں، اس کا لباس بھی عمدہ نہیں، لیکن اس کے دل میں تقویٰ بہت ہے، وہ ذاکر بہت ہے، وہ اللہ کا عبادت گزار بہت ہے، تو اس کے دنیاوی درجات کے معاملے سے اس سے کچھ تھوڑی سی علیحدگی کا طریقہ یا اس کو اپنے دین کی دعوت کے شعبے میں ان کو اپنے یا دین کے بھائی چارے میں ان کو اپنے سے الگ نہ کرو۔ ہی اللہ کے ہاں پیمانہ بھی تقویٰ ہے نا، اِنَّا أَكْرَمَكُمْ مِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، اللہ کے نزدیک زیادہ عزت والا کون ہے؟ جو زیادہ متقی ہے۔ اور یہی پیمانہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ان کے تعلقات اور معاملات میں سکھایا جا رہا ہے کہ دین کی دعوت میں، دین کے قافلے میں، اجتماعیت میں اور اجتماع میں کس کو شامل رکھو؟ یہ اونچ نیچ ذات پات برادری کو پسے پشت پھینک دو۔ جو متقی ہے، جو اللہ سے محبت کرنے والا ہے، تم اس سے محبت کرو، اس کو اپنے ساتھ جوڑو۔ اور یہی وہ درس ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول بھی کیا اور ان کے سنت کے نمونوں سے نظر بھی آتا ہے۔ آپ نے کل ہی پڑھا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے بعد حرم میں داخل ہو رہے ہیں حرم کے دروازے سے، تو آپ کے ساتھ کون تھا؟ جو تین شامل ہونے والے ہیں ان میں ایک عثمان بن طلحہ جو قلید بردار ہیں حرم کے، اور دوسرے کون تھا؟ حضرت اسامہ بن زید، ایک غلام کے بیٹے، اور دوسرے کون تھا؟ حضرت بلال۔ بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ موجود تھے، ایک سے ایک مالدار، ایک سے ایک صاحب علم، ایک سے ایک صاحب اقتدار، ایک سے ایک بڑا سردار موجود تھا، لیکن ساتھ کون گیا؟ مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صابر، متقی، نمازی، ہر وقت پاک صاف رہنے والے، ان اللہ یحب المتطہرین، ان اللہ یحب التوابین، حضرت بلال باوضو رہنے والے، ان اللہ یحب الصابرین، صبر کرنے والے، حضرت بلال کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ اپنے منہ بولے بیٹے حضرت زید بن حارث کے بیٹے حضرت اسامہ بن زید کو اپنے ساتھ نظر آیا۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد کتنے غلام ہیں، کتنے مالی تنگ دست لوگ ہیں، تو قرآن نے کہا کہ ان لوگوں کو اپنے سے دور نہ کر دو، اپنے سے ہٹا نہ دو۔ ایک دفعہ حیات طیبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نابینا صحابی کو کچھ تھوڑی سی کم امپورٹنس اور سرداران قریش کو ذرا سی زیادہ توجہ دے دی تھی۔ عبداللہ بن ام مکتوم آتے ہیں، آپ قریش مکہ کے سرداروں کو دین سکھا رہے ہیں، عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتے ہیں کہ آپ دین سکھا رہے ہیں، دین کی باتیں بتا رہے ہیں، آپ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی سکھائیے، مجھے بھی بتائیے، مجھے بھی دین سکھائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بس کچھ اس گمان کے تحت کہ یہ تو میرا اپنا ہے، اس وقت ان کی بجائے سرداران نے قریش کو سنایا تو شاید طاقت کا ذریعہ بنے گا، آپ نے کچھ شاید پیشانی سکیڑی اور ان کی طرف کچھ عدم توجہ کیا، اللہ نے فوراً قرآن کی آیات نازل فرما دی کہ کیوں تم نے پیشانی سکیڑی، کیوں تم نے منہ موڑا ایک نابینا سے جب وہ تمہاری طرف آ جا رہا ہے، آپ ایسا وطولہ انجاہ الاعمہ، کہ تم نے پیشانی سکیڑی ہے، تم نے منہ موڑ لیا کہ تمہارے پاس ایک نابینا بوڑھا صحابی آ رہا ہے۔ تو یہ وہ درس تھا، ایک موقع پر اس معاملے میں کمی، یاد رکھیے گا، دین کی اجتماعیت میں، دین کے گھروں میں اور دین کی جماعتوں میں اور دینی بھائی چارے میں اونچ نیچ ذات برادری رنگ نسل مال عہدہ اقتدار اہم نہیں ہے۔ ان دین کی جماعتوں میں، ان دین کی تبلیغ کے دائروں میں، دعویٰ کے دائروں میں کسی کا علم، کسی کی عبادات کا طریقہ، کسی کا خشوع، کسی کا خضوع، کسی کا تقویٰ اہم ہے۔ اور ایسے ہی جماعتیں بنتی ہیں، ایسے ہی گروہ بنتے ہیں۔ اگر دنیاوی عہدے کو مد نظر رکھا گیا تو پھر یہ گروہ بنیں گے نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی کہا، ان کے حساب میں سے کسی چیز کا بار تم پر نہیں اور تمہارے حساب میں سے کسی چیز کا بار ان پر نہیں، اگر تم انہیں دور پھینکو گے تو تم ظالموں میں شمار ہوگے۔ دراصل ہم نے اس طرح ان لوگوں میں سے بعض کو بعض کے ذریعے آزمائش میں ڈالا ہے کہ وہ انہیں دیکھ کر کہیں، کیا یہ وہ لوگ ہیں جن پر ہمارے درمیان اللہ کا فضل اور کرم ہوا؟ ہاں، کیا خدا اپنے شکر گزار بندوں کو ان سے زیادہ نہیں جانتا؟ جب وہ تمہارے پاس وہ لوگ آئیں جو ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں تو ان سے کیا کہو؟ تم پر سلامتی ہو۔ سلام کا حکم ایک دفعہ پھر دہرایا جا رہا ہے کہ جب مومنوں کے پاس، مسلمانوں کے پاس مسلمان ملاقات کے لیے آئیں اور میل جول کا آغاز ہو تو کیا کہا کرو؟ سلام علیکم۔ یہ کیا ہے؟ یہ شاعر اللہ، دین کے اور اللہ کے شاعر میں سے ہے۔
یہ جو ہم کہہ دیتے ہیں لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينَ تمہارے لئے کافر ہو تمہارے لئے یہودی ہو تمہارے لئے عیسائی ہو تمہارا دین ہے اور ہمارے لئے ہمارا دین ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو ہمیں اپنے دین کے شاعر کے مطابق ملاقات کے آغاز میں سلام علیکم کا طریقہ اپنانا ہے جو صرف ہمارے دین میں نہیں پچھلے ادیان میں بھی رائج تھا پچھلے انبیاء پر بھی رائج تھا حضرت آدم علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام سب کے ساتھ یہ سلام کا طریقہ ہمیں احادیث کے حوالے سے میں پیچھے وضاحت سے بات کر چکی ہوں فرشتوں کے لیے فرشتے جو ہیں وہ مختلف مرحلوں پر سلام کرتے نظر آتے ہیں اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی تو جنتیوں کو سلام کہاں پہ سلام قول من رب الرحیم رحیم رب کی طرف سے بھی جنتیوں پر سلام آئے گا جنتی آپس میں ایک دوسرے کو سلام کریں گے جنت کے داروغہ جنتیوں کو سلام کریں گے تو مسلمانوں کو کہا گیا ہے اس جنت کے حریصوں جب آپس میں محفلوں میں ملتے ہو ملاقاتیں ہوتی ہیں تو سلام کیا کرو تمہارے رب نے رحم اور کرم کا شیوہ اپنے اوپر لازم کر لیا اس کا رحم اور کرم ہی تو ہے کہ اگر تم میں سے کوئی نادانی کے ساتھ کسی برائی کا ارتکاب کر بیٹھا ہو اور اس کے بعد توبہ اور اصلاح کر لے تو وہ اسے معاف کر دیتا ہے اور نرمی سے کام کر لیتا ہے اور اسی طرح ہم اپنی نشانیاں کھول کھول کر پیش کرتے ہیں تاکہ مجرموں کی راہ بالکل نمایاں ہو جائے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو تم لوگ اللہ کے سوا جن لوگوں کو پکارتے ہو ان کی بندگی کرنے سے مجھے منع کیا گیا ہے کہو میں تمہاری خواہشات کی پیروی نہیں کروں گا اگر میں نے ایسا کیا تو میں گمراہ ہو جاؤں گا راہ راست پانے والوں میں سے نہیں رہوں گا کہو میں اپنے رب کی طرف ایک دلیل روشن پر قائم ہوں اور تم نے اسے جھٹلا دیا ہے اب میرے اختیار میں وہ چیز نہیں جس کی تم جلدی مچا رہے ہو فیصلے کا سارا اختیار اللہ کو ہے وہی امر حق بیان کرتا ہے اور وہی بہترین فیصلہ کرنے والا ہے کہو اگر وہ چیز میرے اختیار میں ہوتی جس کی تم جلدی مچا رہے ہو تو میرے اور تمہارے درمیان کبھی کا فیصلہ ہو چکا ہوتا مگر اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ ظالموں کے ساتھ کیا معاملہ کیا جانا چاہیے اس کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں جسے ان کے سوا کوئی نہیں جانتا بحر و بر میں جو کچھ ہے وہ سب سے واقف ہے اللہ کی ایک صفت کیا ہے عالم الغیب اس کے لئے ایک اور جگہ نام کیا آیا علام الغیوب عالم فائل سے ہے جاننے والا غیب کو علام فعال کے وزن پر مبالغے کی حد تک سارے کے سارے غیب کو جاننے والا عالم الغیب سے زیادہ مبالغے کی صفت اور صیغہ کیا ہے علام الغیوب مبالغے کی حد تک سارے کے سارے غیب کو جاننے والا قرآن میں ایک سے زیادہ جگہ پر یہ کہا گیا کہ غیب کی کنجیاں اللہ کے پاس ہیں یہ غیب کی کنجیوں سے کیا مراد ہے حدیث تشریح کرتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غیب کی کنجیاں پانچ ہیں غیب کی کنجیاں پانچ ہیں جن کو اللہ کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا یہ پانچ کنجیاں کیا ہیں رحم مادر رحم مادر میں حمل کے معاملات کل کیا ہوگا بارش کے معاملات رزق کے معاملات اور موت کے معاملات رحم مادر یعنی حمل کے معاملات بارش کے معاملات رزق کے معاملات کل کے معاملات یعنی آنے والے کل میں کیا ہوگا اور پھر اس کے بعد موت حمل ماں کے پیٹ کے اندر ان تین پردوں کے اندر اندھیرے میں اس رحم مادر کے اندر کیا بڑھتا ہے کیا گھٹتا ہے کب بڑھے گا کب گھٹے گا کب وضع ہوگا حیات ہوگی نہیں ہوگی ہاں آج کل بہت کچھ الٹرا ساؤنڈ ہمیں بتا تو دیتا ہے یہ غیب کا علم تو نہیں ہے کیونکہ وہ غیب رہتا ہی نہیں وہ الٹرا ساؤنڈ ویوز کا ڈسپلی ہے جو آنکھوں سے نظر آ رہا ہے لیکن بہترین سے بہترین الٹرا سونالوجسٹ اور بہترین سے بہترین کوئی گائنیکالوجسٹ اور کوئی بڑے سے بڑا کنسلٹنٹ یہ نہیں بتا سکتا کہ وضع حمل کب ہوگا وضع حمل کب ہوگا وضع حمل کتنی دیر میں ہوگا وضع حمل کا طریقہ کیا ہوگا ہونے والا بچہ صحت مند رہے گا نہیں رہے گا اس کے دل کی دھڑکن کب بڑھے گی کب گھٹے گی اس کی حیات اس کے معاملات کیسے ہوں گے رحم کے اندر وہ پانی بڑھ جائے گا کب گھٹ جائے گا ہاں اس وقت جتنا پانی ہے وہ تو شاید سائنٹیفک مشینری بتا دیتی ہے لیکن وہ پانی 10 منٹ کے بعد فوراً بڑھ جائے گا
یا پانچ منٹ کے بعد پورے کا پورا بہ جائے گا یہ کوئی نہیں بتا سکتا, یہ سب غیب ہے. انسان اپنی سائنٹیفک ارتقاء اور سائنٹیفک ترقی کے ساتھ کچھ نہ کچھ غیب نہیں آنکھوں سے دیکھ کر کانوں سے سن کر بتا تو دیتا ہے, کانوں سے اس کے دل کی حرکت سن لیتا ہے, یہ غیب نہیں ہے, یہ سنا جا سکتا ہے, یہ شرک نہیں ہے, یہ اپنایا جا سکتا ہے. لیکن کانوں سے سننے والا یہ نہیں بتا سکتا, کوئی بڑے سے بڑا تجربہ کار یہ نہیں بتا سکتا کہ اگلے 10 منٹ کے بعد اس کے دل کی دھڑکن کی کیفیت کیا ہوگی. تو یہ سب غیب ہے, یہ سب غیب ہے. کل کیا ہوگا یہ غیب ہے. رزق کس کو ملے گا, کہاں سے ملے گا, کتنا ملے گا, کہاں ملے گا, یہ سب غیب ہے. بارش, بارش کے بارے میں محکمہ موسمیات پیشن گوئی تو کر دیتی ہے اپنے ٹوٹے پوٹے ناقص سے طریقوں سے, لیکن اس کے باوجود, بارش کی پیشن گوئی ہو جانے کے باوجود, بارش کتنی آئے گی, مستدھار ہوگی, ہلکی پھلکی ہوگی, وہ بارش کا پانی کتنی دیر برسے گا, اور پھر وہ بارش کا پانی کہاں کہاں جائے گا, کہاں نہر میں, کون سی ندی میں, کون سے نالے میں, کون سا زیر زمین, کون سا کسی پرندے کے پیٹ میں, کون سا کسی بھینس کے پیٹ میں, اور کون سا کسی درخت کی جڑ سے اس کے پتوں سے ایویپوریٹ ہوگا, یہ سب کا سب اور بارش ہوگی, اس میں اولے بھی برسیں گے, بارش ہوگی اور اس کے بعد ہوائیں آئیں گی, کچھ خبر کسی کو نہیں. اسی طرح موت, موت کب آئے گی, کہاں آئے گی, کس ذریعے, کس وسیلے سے آئے گی, کس وقت آئے گی, کس کو آئے گی اور کس کو نہیں آئے گی, یہ سب کیا ہے. انشورنس کمپنیز والی بہت کچھ اس بیمہ کرنے سے پہلے عمر کی نکات اور عمر کی میعاد کی پیشن گوئیاں تو کرتی ہیں, لیکن یہ موت کے معاملات کا علم صرف اور صرف اللہ کے پاس ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ وہ صرف یہ نہیں کہ وہ غیب کو جانتا ہے, وہ بحر اور بر, خشکی تری میں سب کچھ جانتا ہے. کتنا کچھ اللہ نے مثالوں سے بتایا. درخت سے گرنے والا کوئی پتا ایسا نہیں جس کا اس کو علم نہ ہو. کتنے پتے ہیں, کتنے ایک درخت پر کتنے انگنت پتے. اگر آپ میں سے کسی کے ذمہ یہ کام لگا دیا جائے کہ ایک بڑا سا پیپل کا درخت ہے, اس کے پتے گن لیں, تو وہ کیا ہے, وہ ناممکن ہوگا, کوئی حامی نہیں بھرے گا, اور اگر کسی نے حامی بھر لی تو وہ گن نہیں پائے گا, ایسا ہے نا. اور پھر مجھے بتائیں اس روئے زمین پر پیپل ہی کے کتنے درخت, اور پیپل کے علاوہ کتنے انواع اقسام, اور ہر انواع اقسام کے کتنے درخت, اور پھر ہر درخت پر کتنے پتے, اور ان اتنے کثیر روئے زمین کے درختوں کے کثیر پتوں میں سے کوئی ایک پتا گرتا ہے تو میرے رب کے علم ہے. اللہ اس علیم رب کے علم کی کبریائی, اس کی بڑائی کا اعتراف کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ اس علیم رب کے دیے ہوئے علم کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ جو اس علیم نے احکامات بتائے ہیں, جو اس علیم نے قوانین بتائے ہیں, جو اس علیم نے حدود بتائی ہیں, ان کو قوانین کو حدود بنانے کی توفیق عطا فرما. اللہ دنیا کے عالم, اللہ دنیا کے پڑھے ہوئے کے قوانین اور قانون کو اور طریقوں کو اپناتے ہیں, ان کے لاز کو, ان کے سسٹمز کو تو امپلیمنٹ کرتے ہیں, سب سے بڑے علیم خبیر کے احکامات کو ترک کرنے کی سرکشی کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سرکشی سے باز آنے والا بنا دے. تو اللہ بتاتے کہ ایک درخت میں سے جو پتا گرتا ہے اس کو اس کا علم ہے. اتنے کروڑ درختوں کے پتوں کا اس کو علم ہے, تو کیا تنہائی میں گرنے والے میرے آنکھوں کے آنسوں کا علم اس کو نہ ہوگا. وہ ایک پتا اس کے درخت پہ سے گرتا ہے جب اشرف المخلوقات کنتم خیر امتن کہ کسی ایک فرد کے آنکھوں سے دکھ میں آ کے آنسو کا قطرہ گرتا ہے, تو کیا اس کو اس دکھی انسان کے آنسو کے قطرے کا علم نہیں ہوتا. ہم دکھ میں روتے ہیں, ہم بیماری میں روتے ہیں, ہم پریشانی میں روتے ہیں, تو اس کو ہمارے آنسو کا علم ہے, وہ خبیر ہے, وہ علیم ہے, اور پھر ان سب چیزوں کے ساتھ وہ حکیم بھی ہے, وہ الودود بھی ہے. ان آنسوؤں کو پونچھنے کا اہتمام بھی کرتا ہے, ان آنسوؤں کو محسوس بھی کرتا ہے, اور ان آنسوؤں کو دور کرنے کے طریقے وہ اپنی حکمت سے ضرور اختیار کرتا ہے. اور پھر
تنہائی میں جب اس کا مومن اپنے گناہوں کا اعتراف کر کے وہ اس کا محبوب قطرہ بہاتا ہے تو کیا اس کو اس قطرے کا علم نہیں ہوتا ہوگا؟ بڑا خوب خوب علم ہے. یہ خوف خدا سے بہنے والا آنسو کا قطرہ تو اس کا محبوب قطرہ ہے. تنہائی میں اگر ہم یہ آنسو کے قطرے یہ ہم بہائیں گے تو وہ قدردانی کرنے والا پھر اپنی شان سے قدردانی کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ خوف خدا سے بہنے والا آنسو کا قطرہ جس چہرے کو چھو جائے گا وہ اس آنسو کے قطرے کو جاننے والا کہتا ہے اس پر میں جہنم کی آگ کو حرام کر دوں گا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہ ہمیں کثرت سے آنسوؤں کے قطرے بہانے والا خوش نصیب بنا دے. اللہ دلوں کو نرم کر دے, آنکھوں کو جاری کر دے. اللہ دلوں کو نرم کر دے. ہماری وہ حق شناسی کی علامت تفیض من الدمع, اللہ آنسوؤں میں آنسوؤں کی لڑی آنکھوں سے جاری کر کے دلوں کو ایسا نرم کر دے کہ کثرت سے استغفار کرنے والے بن جائیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس رمضان المبارک میں دل کی نرمی سے کثرت سے اپنی بخشش کی دعائیں مانگنے والا بنا دے. اور اللہ بس اس رمضان میں اپنی دعاؤں اور اپنی اصلاح کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے نجات کا اور جنت میں داخلے کا پروانہ عطا فرما دے. درخت سے گرنے والا کوئی پتا ایسا نہیں جس کا اسے علم نہیں. زمین کے تاریک پردوں میں کوئی دانا ایسا نہیں جس سے وہ باخبر نہیں. کتنے کسان ہیں, کتنے درخت ہیں, کتنے پودے ہیں. ہر پودا اپنے اپنے بیج اپنے اپنے دانے بناتا ہے, ایسا ہی ہے نا. ہر بیج ہر پودے کی نسل کی افزائش کے لیے بیج بن رہے ہیں. کوئی سنبل کی شکل میں اڑ رہا ہے, کوئی پرندے کھا کے تو پھر وہ اپنے ڈراپس میں ویسٹ میں اس کو نکال رہے ہیں, کوئی ہوائیں اڑا رہی ہیں, کوئی پانی میں بہ جاتا ہے. کتنے بیج متفرق قسموں کے ہیں. پودے کو نہیں پتا وہ میرے بیج کہاں کہاں گئے. کسان اپنے ہاتھ میں مٹھی بھرتا ہے اور اپنے کھیت کے اندر وہ بیج پھینک دیتا ہے. کسان کو پتا ہوتا ہے میرا بیج کہاں گیا؟ کسی کسان کو پتا نہیں ہوتا کہ میں نے مٹھی بھر کے جو اپنے کھیت کے اندر بیج پھینکے وہ کہاں گئے, کدھر گئے, کس زمین میں گئے. ان میں سے میرے اتنے 1,00,000 بیج جو مٹھی بھر کے میں نے اپنی زمین اپنی کھیتی میں ڈالے تھے, کس کو پانی ملا, کس کو ہوا ملی, کس کی کومپل نکلی, کس کی نہیں نکلی, کس کو کیڑا کھا گیا. میرا رب اس ایک بیج ایک دانے کو جانتا ہے. وہ ایک پودے کا ایک بیج جو تلف ہو گیا, جو ضائع ہو گیا, جس میں سے کومپل نکلی, جس کی کومپل کو کوئی کیڑا کھا گیا اور جس کی کومپل گدرا کے ایک کھیتی بن گئی, وہ سب کو جانتا ہے. سب کے خواص, سب کے پانی, سب کی مٹی, سب کی حفاظت کا ذمہ جہاں جب جو پودا اگانا ہے اس کا بندوبست کر دیتا ہے. جب وہ رب اتنا علیم ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے پر توکل کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمیں توکل عطا فرما, قناعت عطا فرما. اللہ دنیا کی ان چیزوں سے غنی کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں زہد عطا فرما دے. اور ویسے بھی یاد رکھیے, جس کو ایک دانے کا پتہ ہے کیا میرے دل میں آنے والے وسوسوں کا علم اس کو نہیں ہوگا؟ زمین میں مٹے دبے ہوئے دانوں کا پتہ ہے میرے دل میں آنے والی آرزوؤں, تمناؤں, خواہشوں, ارادوں کو نہیں, میرے دل میں آنے والے حسد کو کیا وہ نہیں جانے گا؟ وہ دل میں جو کینے, بغض, نفرتیں, کدورتیں انسان پالتا ہے, وہ میل کچیل جو دل سے دور نہیں کرتا, ان بغض, کینے, حسدوں, نفرت, کدورتوں کو وہ نہیں جانے گا؟ اگر کسی کے دل میں تقاصر کا شوق ہے, ہرس ہے, حوث ہے, طمع ہے, لالچ ہے, تو کیا اس کو اس کی خبر نہیں ہوگی؟ وہ جو زمین کی مٹی کے اندھیروں کے اندر ایک دانے کو جانتا ہے وہ میرے دل میں آنے والے ایک جذبے کو جانتا ہے. اس نے اسی لیے تو کہہ دیا ہے, اس نے اسی لیے تو ہمیں پہنچا دیا کہ جس کے دل میں رائی بھر بھی تکبر ہوگا وہ جانتا ہے ایک دانے کو. جس کے دل میں رائی بھر بھی تکبر ہوگا وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا. اللہ دل سے ان جذبات کو نکالنے اور اپنے دلوں کا تزکیہ کرنے کی توفیق عطا فرما. خوش کرتر سب تو ایک کھلی کتاب میں لکھا ہے, وہی ہے جو رات کو تمہاری روحیں قبض کرتا ہے, جو دن کو جو کچھ تم کرتے ہو اس کو جانتا ہے, اور پھر دوسرے روز وہ تمہیں اسی کاروبار عالم میں واپس بھیج دیتا ہے. کیوں بھیجتا ہے؟ تاکہ زندگی کی مقرر مدت پوری کر لو. بڑی خوبصورت ہے یہ آیت.
ایک تو خیر حقیقی سی بات بتا رہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سوتے ہوئے تمہاری روحیں قبض کر لیتا ہے. آپ کو یہ بات میں پہلے بھی بتا چکی ہوں, آج دوہرا دوں کہ انسان کی جسم میں اس کی روح کے دو قسم کے حصے ہیں. یا تو روح دو روحوں سے مل کر ایک روح بنتی ہے, وہ جسم کو چلانے کا ذریعہ بنتی ہے, یا روح کے دو پارٹس ہیں, بہر کیف جو بھی کیفیت ہے. ایک ہے انسان کی حیوانی روح اور ایک ہے اس کی نفسانی روح. حیوانی روح اور نفسانی روح. جب انسان سو جاتا ہے تو اس کے جسم میں اس کی ایک روح نکل جاتی ہے بإذن اللہ, اللہ کے حکم سے, اور دوسری روح اس کے جسم کے اندر ہی رہتی ہے, جس کی وجہ سے اس کا جسم زندہ ہے, اس کا دل حرکت. سوئے ہوئے شخص کا کیا ہے, وہ حرکت بھی کرتا ہے, اس کے گردے بھی کام کر رہے ہیں, اس کا لیور بھی کام کر رہا ہے, اس کے پھیپھڑے بھی کام کر رہے ہیں, اس کے سارے اس کا برین بھی, اس کا سب کانشیس مائنڈ بھی زندہ ہے. وہ گرمی کو سردی کو محسوس کرتا ہے, کروٹیں بدلتا ہے, سب کیفیت ہے, کیونکہ اس کے جسم کی ایک روح ابھی اس کے جسم کے اندر موجود ہے. دوسری روح اس کے جسم سے بإذن اللہ نکال لی جاتی ہے. کچھ لوگوں کے نزدیک, یہ جو سائیکالوجی اور یہ سارے علوم پڑھنے والے ہیں, ان میں سے کچھ کے نزدیک کتابوں میں یہ لکھا گیا ہے کہ یہ ایک روح جو جسم سے نکالی جاتی ہے, وہ جہاں جہاں جاتی ہے, وہ جن جن چیزوں کا مشاہدہ کرتی ہے, وہی مشاہدہ بسا اوقات خوابوں کی شکل میں آیا ہو جاتا ہے. کیا آپ نے بسا اوقات یہ محسوس کیا ہوگا کہ ہمیں خوابوں میں ایسے ایسے چہرے نظر آتے ہیں اور ایسے ایسے جگہ نظر آتی ہیں جو ہم نے کبھی بھی نہیں دیکھی ہوتی. ہوتا ہے نا, ایک بالکل آپ خواب سے آتے, میں پتہ نہیں عجیب سی جگہ پہ تھی, وہاں پہ امی بھی تھی, ابا بھی تھے, بہن بھی تھی, بھائی بھی تھے, پر پتہ نہیں جگہ کون سی تھی. تو عین ممکن ہے کہ وہ بتانے والے کہتے ہیں اللہ عالم کیا کیفیت ہے, یہ ایک نظریہ ہے, یہ ایک تھیوری ہے, حقیقت وہ ہے جو قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ روح جہاں جہاں جاتی ہے, وہ روح جو دیکھتی ہے, وہ ہی اس کو خواب میں دکھا دیا جاتا ہے, اللہ عالم ایسا ہے کہ نہیں. بہرحال اللہ کے حکم سے یہ روح نکال لی جاتی. اسی لیے نیند کو کیا کہا جاتا ہے, نیند کو موت کی بہن کہا جاتا ہے, کیونکہ کافی یکسانیت ہے دونوں حالتوں میں. موت میں کیا ہے, دونوں روحیں نکل جاتی ہیں, حیوانی نفسانی دونوں روحیں نکل جاتی ہیں. چونکہ دونوں روحیں نکل جاتی ہیں تو پھر انسان کے جسم میں کوئی ایکٹیویٹی, کوئی سرگرمی, کچھ بھی باقی نہیں رہتا, وہ انسان صرف جسم رہ جاتا ہے, بے قوم و قاست پڑا ہے, روح سے خالی. لیکن نیند میں چونکہ ایک روح ہے اور ایک نہیں ہے, تو گویا یہ نیند موت کی بہن ہے. سونے سے پہلے یہ احساس اپنے اوپر طاری کیا کریں کہ وہ ایک دن جو موت کا مجھ پر آنا ہے, یہ سونے سے پہلے سوچا کریں کہ آج اس موت کی بہن میں تو گویا میں آج جا رہی ہوں, اور پھر ایک دن ایسی نیند ہوگی کہ پھر دونوں روحیں نکل جائیں گی اور پھر واپس نہیں لوٹائی جائیں گی. تو رات کو موت کے وقت کو یاد کر کے حساب لیں, اس سے پہلے کے حساب لیا جائے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ رات کو وہ تمہاری روحیں قبض کرتا ہے اور پھر اس کے بعد وہ تمہارے اپنے حکم سے یہ روحیں واپس کر دیتا ہے. جس کے جاگنے کا وقت اور جو صبح کا وقت ہے, اس وقت اللہ کے حکم سے یہ روحیں جو ہیں وہ پلٹا دی جاتی ہیں. اور اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ تمہاری روحیں قبض کرتا ہے اور دن کو جو کچھ تم کرتے ہو اسے جانتا ہے, پھر وہ تمہیں, یعنی سارا دن تم نے اس کا دیا ہوا کھایا, اس کی زمین پر پھرے, اس کے بندوں کے ساتھ معاملہ کیا, بد اخلاقیاں کی, برے معاملات کیے, وہ سارا دن تمہاری سرگرمیاں دیکھتا رہا. اس کے بعد تم نیند کی حالت میں گیا, اس کے حکم سے ایک روح پلٹی, اس نے پچھلے دن کے تمہارے سارے کچے چٹھے دیکھے ہیں, اس کے تمہارے ایک ایک رویے دیکھا ہے, پھر وہ تمہیں اگلے دن دوسری روح پلٹا کے واپس پھر اگلے دن کی سرگرمیوں, فتنے فساد کے لیے واپس لوٹا دیتا ہے. کیا بتایا جا رہا ہے, وہ رب جو تمہارے گزرے ہوئے کل کو جاننے کے بعد تمہیں اگلے دن کے کل کی پھر مہلت دے دیتا ہے, تمہاری روح کو پلٹا کر اپنے گزرے ہوئے کل کو, اپنے آنے والے کل کو اپنے گزرے ہوئے کل سے بہتر بنا لو. شکر کے طور پر وہ رب جو تمہیں آنے والے کل کی مہلت روز ہی دے, وہ تمہاری نشکریوں کو دیکھتا ہے, وہ تمہاری سرکشیوں کو دیکھتا ہے, تمہاری عبادت کی کمیوں کو دیکھتا ہے, تمہارے معاملات کی کوتاہیوں کو دیکھتا ہے, تمہاری بد اخلاقیوں بد زبانیوں کو دیکھتا ہے, تمہاری اطاعت اور فرما برداری کی اور بندگی کی کمیوں کو دیکھتا ہے, اس کے باوجود تمہیں اگلے دن دے دیتا ہے مولا.
تو تم کیا کیا کرو یہ اپنے سارے رویوں پر سونے سے پہلے اپنا محاسبہ کیا کرو توبہ استغفار کیا کرو گریہ زاری کیا کرو اور پھر اصلاح کا وعدہ کر کے آنے والے کل کو گزرے ہوئے کل سے بہتر بنا لیا کرو پھر وہ دوسرے دن تمہیں اسی کاروبار عالم میں واپس بھیج دیتا ہے کیوں تاکہ زندگی کی مقررہ میعاد پوری کر لو کہ روز صبح شام جاگتے ہو اٹھتے ہو سوتے ہو کیسے تمہارے رویے ہیں آخر کار اس کی طرف تمہاری واپسی یعنی پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ پھر روح واپس نہیں آئے گی دوسری بھی نکال لی جائے گی اور موت کا وقت آئے گا پھر جب یہ وقت آئے گا روز تو تمہیں واپس بھیج دیتا ہے تاکہ تم جو کرنا چاہتے ہو کر لو لیکن پھر ایک دن یہ تمہارا کرنے کا اختیار ختم ہوگا تمہیں اس کے پاس واپس لیا جائے گا پھر وہ تمہیں بتائے گا کہ تم کیا کیا کرتے رہے ہو کیسے بتائے گا کیا کیا کرتے رہے ہو اس کو کیسے پتا ہے میں کیا کیا کرتا رہا ہوں اس نے اپنے بندوں پر وہ قدرت رکھتا ہے اور تم پر نگرانی کرنے والے مقرر کر کے بھیجتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ میں نے تمہارے اوپر نگرانی کرنے والے فرشتے مقرر کر رکھے یہ نگران فرشتے کون سے ہیں اور ان سے کیا مراد ہیں دو قسم کے مطلب آتے ہیں ایک تو اس سے مطلب کرامن کاتبین اِنَّا نَحْنُ نَكْتُبُ مَقَدَّمُ وَآثَارَهُمْ قُلَّ شَيْءٍ نَحْصَيْنَاهُ فِي اِمَامٍ مُبِينٍ ہم نے سب کچھ لکھوا لیا ہے اگلے پچھلے اثرات ہم نے سب درج کروا لیے ہیں احصَيْنَاهُ فِي اِمَامٍ مُبِينٍ ایک بڑی واضح کتاب میں سٹیٹسٹکلی اس کو ریکارڈ کروا لی علم احصاریات سٹیٹسٹکس کا علم ہے اللہ نے کہا کہ میں نے اس کو لکھوا لیا یہ کرامن کاتبین ہے اس سے مراد ایک تو کرامن کاتبین ہیں جو ہمارے قول، فعل، عمل، رویوں، اخلاق، معاملات سب کی نگرانی کر کے لکھتے چلے جا رہے ہیں وہ اللہ نے قرآن میں کہا ہے نا مَا يَلْفِزُم مِّن قَوْنِنِ اللَّهَ لَدَيْهِ رَقِيبُ وَنَتِيدُ کہ جو لفظ بھی تمہاری زبان سے نکلتا ہے نا اس کے لیے میرے بڑے نگران حاضر باشت فرشتے موجود ہیں کیا ہم اتنا سوچ کے بولتے ہیں میری زبان سے جو ایک نکلنے والا لفظ بھی نکلتا ہے اس کو لینے والے اس احکامات ان باتوں کو پکڑنے والے اللہ کے بڑے نگران پتہ نہیں انسان بولتا ہے تو بولتا ہی چلا جاتا ہے باتوں سے پتہ نہیں کیسے کیسے دل دکھاتا ہے کسی کو رولاتا ہے کسی کو جلاتا ہے کسی کو کاٹتا ہے کسی کو زخمی کرتا ہے کسی کو گھائل کرتا ہے کسی کو بے آبرو کرتا ہے کسی کو ذلیل رسوا کرتا ہے کسی کی زندگی کا سانچہ بدل دیتا ہے ایک نکلنے والے لفظ کے لیے نگران باش فرشتے موجود ہیں اور ان نگران باش فرشتوں کو اللہ نے طریقہ بھی سکھا دیا نا یہ کیفیت اپنے اوپر رات کو یہ سوچا کریں کہ میں موت کی بہن میں جا رہی ہوں استغفار اور دن کو اٹھتے سار سوچا کریں کہ میرے نگران باشت میں سارا دن اب اٹھنے کے بعد ان نگرانی کرنے والے فرشتوں کو گویا ایک ڈکٹیشن دے رہی ہوں میں املا کرا رہی ہوں ان کو اپنے عمل سے یہ دو چیزیں جس کی زندگی کا لازم حصہ بن گئی وہ انشاءاللہ کامیاب ہو جائے گا وہ تزکیے میں کامیاب ہو جائے رات کو یہ سوچنا کہ میں اب سونے سے پہلے موت کی بہن میں جا رہی ہوں اس سے پہلے حساب اور اپنا تزکیہ اور اپنا استغفار کر لوں پتہ نہیں پھر زندگی مجھے مہلت دے نہ دے یہ رات کو حساب کر کے سوئیں استغفار کر کے سوئیں اور صبح اٹھتے سار یہ سوچ لیں الحمدللہ الذی شکر ہے اس موت کے بعد اللہ نے مجھے زندگی دے دی جب زندگی دے دی ہے تو شکر کا طریقہ یہ ہے یہ یاد رکھیں کہ آج اب اس صبح کے اٹھنے سے لے کے رات کے سونے تک میرا ہر ایک لفظ میرا ہر ایک طریقہ میرا ہر ایک عمل میرا ہر ایک جیسچر میری نگاہ میری گردن کا طریقہ میرے چال ڈھال میرا لباس میرے ان دونوں فرشتوں کو ایک چلتی پھرتی املا اور ڈکٹیشن ہے میں صبح سے شام تک اپنے عمل اور اپنے قول اور فعل سے ان کو املا کرا رہی ہوں اور وہ لکھتے جا رہے ہیں کانٹینیوس سپیڈ کیا میں یہ سوچ کے اپنا دن گزارتی ہوں ان کو تو اللہ نے کرامن کاتبین کو لکھنے کا طریقہ سکھا بھی دیا ہے نا نیکی کرے نیکی کا ارادہ کرے ایک نیکی لکھ لو نیکی کر دے کم از کم 10 گناہ لکھ دینا گناہ کا ارادہ کرے کچھ نہ لکھنا گناہ کر دے
بس ایک گناہ لکھ دینا اور وہ بھی 6 گھنٹے کے بعد لکھنا، کہیں یہ تائب ہو کے میری طرف پلٹ نہ آئے۔ تو یہ صبح سوچا کریں کہ بس اب سے میرے کرامن کاتبین، میرے ان نگران فرشتوں کی ڈکٹیشن، عملی ڈکٹیشن شروع ہو گئی۔ پھر دوسرے نگران فرشتے کون سے ہیں؟ اللہ فرما رہے ہیں کہ میں نے تمہارے اوپر، میں اپنے بندوں کے اوپر نگرانی کرنے والے بھیجتا ہوں۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی بہت ایک قیمتی سی مخلوق ہے نا انسان، اشرف المخلوق مخلوقات، خلقنا الانسان فی احسن تقویم، مسجود ملائکہ اللہ نے انسان کو بنایا، تو اپنی قیمتی کموڈیٹی کی حفاظت کے لیے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نگران فرشتے مقرر کیے ہیں۔ آگے پیچھے دائیں بائیں اللہ نے ہر انسان کے ساتھ، اس کے جسم، اس کی ہر چیز کی حفاظت کے لیے فرشتے، ہم ان کو محسوس نہیں کرتے۔ بس اوقات کچھ دیکھنے کے بعد واقعی ان کا احساس ہو جاتا ہے۔ مثلا اگر آپ کو میں مثال سے سمجھاؤں، تو آپ نے کبھی روڈ سائڈ ایکسیڈنٹ، وہ سڑک پر ایکسیڈنٹ ہوا ہوتا، گاڑی نظر آتی ہے نا، اور وہ گاڑی ایسے جیسے بالکل کرش ہوئی ہوئی ہوتی ہے، اس کو دیکھ کے لگتا ہے کہ اس میں سے کوئی انسان زندہ بچ کے نکلا نہیں۔ کتنی دفعہ ہم دیکھتے ہیں سڑکوں پہ ایسی گاڑیاں کہ دیکھ کے لگتا ہے، اور ہاں بس اوقات ہم کہہ بھی دیتے ہیں اس میں تو پتہ نہیں کوئی بچا بھی ہوگا کہ نہیں، اور پتہ چلتا ہے کہ اس میں سے بغیر کسی سکریچ کے انسان نکل آیا۔ کس نے بچایا تھا؟ اس کی ماں تھی وہاں پہ؟ نہیں، یہ ہیں وہ محافظ نگران فرشتے جو اتنے بڑے ایکسیڈنٹ میں سے اس کو انسکیشڈ، انہرٹ، انانجرڈ نکال لیتے ہیں۔ یہ ایسے نشانی اور یہ معجزات ہوتے ہیں جو ان چیزوں کی تصدیق کر دیتے ہیں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، آپ کو پتہ، ایک ابھی بھی تذکرہ ہو رہا تھا بصارت اور بصیرت کا، ہمارے جسم کا ایک عضو جو میرے رب کو بہت ہی دیکھنے کا بھی بہت اور اللہ کو پہچاننے کا بہت خوبصورت آلہ ہے، اور ہماری دل کی کھڑکی بھی ہے، کون سا؟ آنکھ۔ اللہ خالق کی بہترین بہت زبردست تخلیق ہے، بہت انٹریکیٹ تخلیق ہے، اور آنکھ کی اناٹمی اور فزیولوجی اور اس کا سٹرکچر پڑھنے کے بعد اس خالق کی جو پہچان ملتی ہے، وہ میرا خیال ہے شاید کسی تخلیق کے بعد نہیں ملتی۔ بڑی زبردست تخلیق ہے یہ آنکھ کی تخلیق، اور اتنی نازک سی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس نازک سی آنکھ کی حفاظت کے لیے کیا کیا ہے؟ ہمارے جسم کا کوئی عضو ہڈی کے خول کے اندر نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو ہڈی کے خول کے اندر رکھ دیا، اوپر سے اس کو بند کر دیا آئی لیڈز کی ڈبیا کے ساتھ، اور پھر اس ڈبیا کے اوپر وہ پلکوں کی جھالر بنا دی کہ اس کے اندر مٹی بھی نہ جائے۔ اس کے اندر پانی کا پریشر اگر مائنیوٹس ڈیٹیلز میں بھی بڑھ جاتا ہے نا، تو میرا رب اس کی بھی حفاظت کرتا ہے۔ بہت اہم ہے یہ آنکھ، اس کو دیکھنے سے کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، یہ رب کی پہچان کا ذریعہ ہے۔ اپنی اس بڑی خوبصورت تخلیق کی حفاظت کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے، 7 فرشتے۔ ایسے تو نہیں آتا کہ فرشتوں کی تعداد کتنی ہے، کہ جو فرشتے، کتنے فرشتے ایک دن بیت المعمور کا طواف کرتے ہیں، جس نے ایک دفعہ کیا ہے 70,000 ایک دن کرتے ہیں، اور جس نے ایک دفعہ کیا ہے اس کی باری ابھی نہیں آئی ہے نا، ایسے تو نہیں اتنے فرشتوں کی تعداد۔ ایک آنکھ کی حفاظت کے لیے اس نے 7 فرشتے مقرر کیے، اور موجزانہ طریقے سے۔ آپ نے خود اپنی زندگی میں 100 دفعہ ایکسپیرینس کیا ہوگا، بچوں کو مثلا دیکھیں، بچہ ایک دم سے دھڑام کر کے گرتا ہے، اور بالکل ادھر آئی بروز کے پاس نشان لگتا ہے، نیچے نشان لگ جاتا ہے، اور آنکھ بچ جاتی ہے۔ کئی دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پورا چہرہ بالکل نیل کالا پڑ گیا، کٹ لگ گیا، اوپر نیچے آنکھ بیچ میں سے سلامت ہوتی ہے، اوپر نیچے ہر طرف زخم ہوتے ہیں، لیکن آنکھ بچ جاتی ہے، اور ہم کہتے ہیں ہائے شکر ہے آنکھ بچ گئی۔ کیسے بچ گئی؟ کسی نے سوچا ہی نہیں۔ اسی طرح بچی کہ اس نے اس آنکھ کی صلاح، اس نے بنایا اتنا اسپیشل حفاظت کا نظام، اتنا بنایا، اور پھر آن ٹاپ آف اٹ اس نے 7 فرشتے نگران اس کی حفاظت کے لیے مقرر کر دیے۔ یہ مجھے پہچاننے کا اس بندے کے لیے سب سے افیکٹو آلہ ہے۔ اس آنکھ کو اگر انسان نے، جس کو میرے خالق نے ایسے انٹریکیٹ طریقے سے تخلیق کیا،
ایسے محفوظ کیا، ایسے فرشتوں کو اس کی حفاظت کے اوپر مقرر کیا، اس آنکھ سے اگر زنا کر لیا، اس آنکھ سے اگر حرام دیکھ لیا، اس آنکھ کو اگر ضبط میں نہ رکھا، اس آنکھ سے اگر اللہ کی حدود سے تجاوز کر لیا، کیونکہ ہے نا کہ انسان تمام ہی حواس سے زنا کرتا ہے، لطف سے دیکھنا آنکھوں کا زنا ہے. اللہ نے اس آنکھ کو ضبط کرنے کا طریقہ بھی تو سکھایا نا، یغددن من ابصارہن، اے عورتوں، پہلے مومنوں کو سکھایا پھر عورتوں کو سکھایا، اپنی نگاہوں میں سے کچھ نگاہوں کو جھکا لیا کرو. وہ جو کسی غلط جگہ پر، کسی کے جسم کے غلط حصے پر، کسی غلط نظارے پر، کسی غلط سین پر، کسی غلط فلم پر، تصویر پر، کسی جسم کے سطر پر اگر نگاہ غلطی سے پڑ جائے تو پہلی نگاہ تو جائز ہے، دوسری نگاہ تو جائز نہیں ہے. یہ تو ابلیس کے زہریلے تیروں میں سے اپنی نگاہوں کو جھکا لیا. نگاہ کو ضبط میں نہ رکھنا اور نگاہ کو غلط کاموں میں ملوث کرنا اور نگاہ سے اللہ کی آیات اور اللہ کی نشانیوں کو دیکھ کر اس کو نہ پہچان سکنا، یہ اس آنکھ کی ناشکری ہے. اللہ ہمیں اس ناشکری سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں بصارت بھی عطا فرما، اور اللہ بصیرت اپنی پہچان کے لیے، ایمان کی قلاوت کے لیے عطا فرما. اپنے بندوں کو وہ پوری قدرت رکھتا ہے اور تم پر نگرانی کرنے والے مقرر کر کے بھیجتا ہے، یہاں تک کہ جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو اس کے بھیجے ہوئے فرشتے اس کی جان نکال لیتے ہیں اور اپنا فرض انجام دینے میں ذرا کوتاہی نہیں کرتے، پھر سب کے سب اللہ حقیقی کی طرف واپس لائے جاتے ہیں. خبردار ہو جاؤ، فیصلے کے سارے اختیارات اسی کو حاصل ہیں اور وہ حساب لینے میں بہت تیز ہے. اللہم حاسبنا حسابا یسیرا. ایسے دیکھیں کہ ایک ریل ہے نا جیسے چل رہی ہے، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں دنیا میں بھیجتا ہوں اور پھر میں نگران فرشتے تمہارے اوپر، کرامن کاتبین جو روز تمہاری ڈکٹیشن پہ لکھتے جا رہے ہیں میرے ضوابط اور قائدوں سے لکھتے ہیں، روز کا صفحہ الٹا جاتا ہے، اور پھر کیا ہوتا ہے، یہ کرامن کاتبین لکھ رہے ہوتے ہیں اور پھر ایک دم سے کون آ جاتا ہے، اللہ کے حکم سے ملک الموت. وَإِذْ جَاءَتْ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ تَفَوَّتْهُ رُسُلُنَا وَهُمْ لَا يُفَرِّطُونَ. پھر تو اس نے موت، اب ڈیوٹی چینج ہو جاتی ہے، فرشتے اللہ کے بڑے فرما بردار ہیں. کچھ کی ڈیوٹی اس نے صبح و شام اترنے کی لگا دی، وہ فجر کے وقت اوپر چڑھتے ہیں اور اگلے عصر کے وقت اترتے ہیں، کچھ عصر کے وقت چڑھتے ہیں اور فجر کے وقت اترتے ہیں، یہ ڈیوٹیز اپوائنٹڈ ہیں. اسی طرح کچھ کی ڈیوٹی لگا دی کہ وہ یہاں بیٹھ کر لکھتے رہیں گے، کرامن کاتبین لکھتے رہیں گے، لیکن کب تک لکھیں گے، جب ڈیوٹی چینج ہونے کے لیے دوسرے آ جائیں گے. ایسے ہی ہوگا، کرامن کاتبین لکھتے جا رہے ہیں، روز لکھتے ہیں، روز کا صفحہ پلٹ دیا جاتا ہے، اگلے دن کا صفحہ لکھا جاتا ہے، یوں صفحے پلٹتے جائیں گے کتاب زندگی کی تکمیل کا دن ہوگا جب ملک الموت آئے گا، اور کرامن کاتبین ملک الموت کے آتے پھر کتاب زندگی کو بند کر دیں گے. ان کا کام ختم، کرامن کاتبین کی ڈیوٹی اب عارضی طور پر ختم، اور ملک الموت کا کام شروع. ایسے ہی ہوتا ہے، جب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ یفعلون ما یؤمرون، یہ کرتے ہیں جو حکم دیے جاتے ہیں، جب تک ان کو حکم ہے یہ کرامن کاتبین لکھ رہے ہیں، جو ہی آنے والے ملک الموت کو دیکھیں گے یہ کتاب زندگی کی بند کر دیں گے. یہ کتاب اب بند ہے، یہ اب نہیں کھلے گی. کب کھلے گی؟ یہ اس وقت کھلے گی جب اللہ کا حکم ہوگا. یہ کتاب بند کر دیتے ہیں کرامن کاتبین، اور اب ملک الموت اس کی روح کو لے کر، وہ جیسے اس کی زندگی ہے، جیسے اس کے عمل ہے، اس کے حساب سے وہ ملک الموت فرشتوں کے پرے لیے اس کے اعمال کے حوالے سے، یا گندا بدبودار ٹاٹ یا سفید خوبصورت روشن رومال لے کر آئیں گے. اور پھر یہ ملک الموت قبر میں سونپے جانے کے بعد پھر کون آئے گا؟ پھر ڈیوٹی چینج ہوگی، پھر منکر اور نکیر آئیں گے. منکر اور نکیر کے بعد پھر ڈیوٹی چینج ہوگی. اگر تو منکر اور نکیر کے جواب آ گئے تو پھر کوئی فرشتہ نہیں ہے، پھر آواز ہے اس کی قبر کو کھول دو، اس کو جنت کا لباس پہنا دو. لیکن اگر سوالوں کے جواب نہ ہوئے تو منکر اور نکیر کے بعد عذاب کے فرشتے آ جائیں گے.
عذاب کے فرشتے عذاب رسید کریں گے اس کو صبح و شام اس کی جہنم کا ٹھکانہ اس کی جہنم کی کھڑکی سے دکھایا جائے گا یہاں تک کہ نفخ فی الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون سب اپنی قبروں سے نکلیں گے اور سب کے ساتھ اب ڈیوٹی چینج ہو جائے گی اب عذاب کے فرشتے نہیں ہیں پھونک مارنے والا فرشتہ جب پھونک مار دے گا تو جب ڈیوٹی چینج ہوگی اب اس کے ساتھ دو ہے ایک شہید ایک جو گھسیٹ کے لانے والا ہے اور ایک جو گواہی دینے والا ہے یہ اعمال نامہ پھر اس دن کھلے گا جو کرامن کاتبین نے ان کے آتے وقت بند کیا تھا اللہ ہمیں ان فرشتوں پر کامل ایمان عطا فرما دے اللہ فرشتوں پر ایمان صرف یہاں تک نہ ہو جائے کہ وہ نوری مخلوق ہیں وہ اللہ کے اطاعت گزار ہیں معصوم عن الخطاء اور قصیر ہیں اور پروں والے ہیں یہاں پر آ کے صرف ایمان فرشتوں کا مکمل نہ ہو جائے اللہ ان فرشتوں کی ڈیوٹیز اور ان کی ساری ذمہ داریوں پر ایمان آ جائے جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو اس کے بھیجے ہوئے فرشتے اس کی جان نکال لیتے ہیں اور اپنا فرض انجام دینے میں ذرا کوتاہی نہیں کرتے پھر سب اللہ کے حضور حاضر ہوتے ہیں خبردار ہو جاؤ فیصلے کے سارے اختیارات اس کو حاصل ہیں اور وہ حساب لینے میں تیز ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھو صحرا اور سمندر کی تاریکیوں میں کون تمہیں خطرات سے بچاتا ہے کون ہے جسے تم مصیبت کے وقت گڑ گڑا کے چپ کے دعائیں مانگتے ہو کس سے کہتے ہو کہ اگر اس بلا سے تو نے ہمیں بچا لیا تو ہم ضرور شکر گزار بن جائیں کس نے کہا تھا اکرمہ بن ابی جہل نے بھی اس سے ملتا جلتا معاملہ کہا تھا نا کہو اللہ تمہیں اس سے اور ہر تکلیف سے نجات دیتا ہے اور پھر تم دوسروں کو اس کا شریک ٹھہرا لیتے ہو کہو وہ اس بات پر قادر ہے کہ تم پر کوئی عذاب نازل کر دے دیکھیں پیچھے سورہ انعام کے بھی جو پچھلی آئی تھی اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا تھا کہ میں قوموں کو آزماتا ہوں یا عذاب کیوں دیتا ہوں پیچھے ہم نے یہ پڑھا نا سورہ بقرہ میں تو ہم نے پڑھا کہ میں آزماؤں گا ضرور اب یہاں پہ سورہ انعام میں اللہ نے بتایا کہ میں عذاب دیتا کیوں ہوں عذاب دے کر پر میں کیا چاہتا ہوں کہ قوم لوگ افراد کیسے بیہیو کریں وہ تضرر کریں آجزی کریں انکساری کریں گڑگڑائیں اور گریہ اوزاری کریں اب یہاں پر اللہ یہ بتا رہا ہے میں عذاب دیتا کیسے ہوں عذاب الہی کہاں کہاں سے آئے گا عذاب کہاں سے آئے گا اللہ فرما رہا ہے کہ میں اس بات کی قدرت رکھتا ہوں کہ میں کوئی عذاب اوپر سے نازل کر دوں یا تمہارے قدموں کے نیچے سے برپا کر دوں یا تمہیں گروہوں میں تقسیم کر کے ایک گروہ کو دوسرے گروہ کی طاقت کا مزہ چکھا دوں تین رستے اور ذریعے عذابِ الٰہی کے اوپر سے نیچے سے اور تمہارے اندر سے ہی کوئی جگہ کسی وقت کوئی اللہ کے عذاب سے محفوظ نہیں ہے الا بإذن اللہ اوپر سے عذاب کیسے آتا ہے اوپر سے عذاب بہت سے طریقوں سے آ سکتا ہے بارش طوفان آندھیاں یالا باری سنو سٹارمز جنہیں ہم کہتے ہیں سنو سٹارمز ہیل سٹارمز تھنڈر سٹارمز پھر وہ ہوا کے بگولے اٹھا کے لے جاتے ہیں وہ ٹورنیڈوز آندھی والی طوفانی ہوائیں اوپر سے آ رہا ہے نا سب کچھ اسی طرح بجلی کڑک سائکے آسمان سے بجلیاں گرتی ہیں نا وہ کہتے ہیں برق گرتی ہے بیچارے مسلمانوں پر کیوں گرتی ہے مسلمانوں پر برق کوئی تو وجہ ہوگی تو لہٰذا یہ اوپر سے آنے والے عذاب ہیں اور پھر اوپر سے آنے والے عذاب اوپر والا طبقہ اوپر سے آنے والے عذاب کا ایک اور طریقہ یہ صرف ہوائیں اور بارش اور طوفان اور آندھیاں اور بجلیاں اور سائکے اور کڑک اور یالا باریاں یہ اوپر کا عذاب نہیں ہے اوپر سے بم دھماکوں کے عذاب بھی تو آیا کرتے ہیں اوپر سے ڈرون حملوں کا عذاب بھی تو آیا کرتا ہے کارپٹ بومبنگ کے عذاب بھی تو آیا کرتے ہیں اوپر سے ایک معاشرے ایک قوم کے حاکم طبقے یا مالدار طبقہ بسا اوقات اس قوم کے لیے عذاب کا ذریعہ بن جاتا ہے کبھی کبھی وہ حاکم عذاب کا ذریعہ بن جاتے ہیں حدیث دہرائے نا
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ بس اوقات اللہ حاکموں کے ذریعے عذاب دیتا ہے کہ جب تم ظالم کو دیکھو گے اور اس کا ہاتھ نہیں تھامو گے کیا نہیں کرو گے معاشرے میں برائی ہوتی دیکھ رہے ہو ظلم زیادتی دیکھ رہے ہو برائی کو روکنے کے لیے اور نیکی کی ترویج کے لیے نہیں اٹھو گے جب تم ظالم کو دیکھو گے اور اس کا ہاتھ تھام لوگے پھر اللہ تم پر ایسے حکمران مسلط کر دے گا جو تم میں سے بدترین ہوں گے جب تم ظالم کو دیکھو گے اور اس کا ہاتھ تھام نہیں لوگے تو اللہ تم پر ایسے حکمران مسلط کر دے گا جو تم میں سے بدترین ہوں گے اخلاق میں معاملات میں عقیدوں میں دین میں عبادات میں سب میں مال کے حرص میں وہ بدترین ہوں یہ میں آپ کو وضاحت کر رہی ہوں وہ تم میں سے بدترین ہوں گے وہ تمہیں سزائیں دیں گے وہ تمہیں سزائیں دیں گے اور تم ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکو گے تم دعائیں کرو گے اور تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی یہ اوپر والے حاکم طبقے کا عذاب ہے نظر آتا ہے آج ان کی پالیسیز تجوریاں خالی ہو گئیں سوئز اکاؤنٹس میں ٹرانسفر ہو گئیں ملک کشکول لے کے فقیر غریب مسکین محتاج ہو گیا آنے والا بچہ ہر مقروض اس دنیا میں داخل ہو گیا نہ بجلی ہے نہ پانی ہے نہ گیس ہے نہ گیہوں ہے نہ گندم ہے یہ کیا ہے یہ اوپر والے طبقے کا عذاب ہے جس سے ہم دو چار ہیں یہ اوپر کا عذاب ہے اور بسا اوقات کسی معاشرے کسی قوم کا اوپر والا کھاتا پیتا صاحب مال طبقہ اس بستی اس معاشرے کے لیے عذاب کا ذریعہ بن جاتا ہے وہ معاشرہ کھاتا ہے پیتا ہے ناچتا ہے شرابیں پیتا ہے حرام کام کرتا ہے حرام محفلیں برپا کرتا ہے اور معاشرے کے اندر فتنہ فساد یہ آج دونوں طبقوں کا عذاب ہمیں اوپر والے عذاب کی شکل میں معاشرے میں نظر آ رہا ہے اور یہ اللہ کی نشانی ہے ناراضگی کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ نے جب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس عذاب کے بارے میں پوچھا تھا تو کلیم اللہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مخاطب ہو کر بڑی ہی وضاحت سے اس اوپر کے عذاب کی نشاندہی کر دی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے پوچھا کہ اللہ جب تو کسی قوم یا بستی سے ناراض ہوتا ہے تو تیری ناراضگی کی کیا علامتیں ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے کلیم اللہ سے مخاطب ہو کر چار علامتیں بتائی تھیں یہ چاروں اوپر کے عذاب ہیں جب ان کی فصلیں اگ رہی ہوتی ہیں تو میں بارش روک دیتا ہوں بارش وانٹیڈ ہے اس وقت اللہ بارش روک دیتا ہے یہ عذاب ہے اوپر کا جب ان کی فصلیں پک کے کھڑی ہوتی ہیں اس وقت تو سونے کا قطرہ بھی نہیں چاہیے ہوتا نا کسان کو جب ان کی فصلیں پک کے کھڑی ہوتی ہیں تو میں بارشیں بھیج دیتا ہوں پکی بھی فصلیں لیٹ جاتی ہیں برباد ہو جاتی ہیں گل جاتی ہیں عذاب الہی کٹنے کے قابل نہیں رہتی جب ان کی فصلیں پک رہی ہوتی ہیں تو میں ان پر بارشیں بھیج دیتا ہوں ان کے مال بخیلوں حریصوں نا اہلوں کے حوالے کر دیتا ہوں وہ طبقہ ہی اتنا حریص اور بخیل ہوتا ہے وہ کسی کو دیتا ہی نہیں ہے الحق و متقاصروں کا شکار ہو جاتا ہے وہ طبقہ اور ان کی حکومتیں نالائکوں نااہلوں اور ان کے بدترین لوگوں کے حوالے کر دیتے ہیں آج اپنی کیبنٹ میٹنگز میں جا کے تو دیکھیں آج ہماری اسیمبلیز پروونشل اسیمبلیز ہماری نیشنل اسیمبلیز گالی گلوچ مار پیٹ ارے جو چیئرمین آف دا اسمبلی ہے اس کے اوپر جب جوتے اٹھا کے پھینکے جائیں گے تو کیا یہ اچھے لوگ ہیں یہ بدترین لوگ ان اسمبلیز کی تو عورتیں آج گالی گلوچ کرتی ہوئے نظر آتی ہیں ان کی حکومتیں نا لائکوں نا اہلوں اور ان کے بدترین لوگوں کے حوالے کر دیتا ہوں یہ اللہ کے عذاب کی نشانی ہے یہ اوپر کا عذاب ہے حدیث کے الفاظ آتے ہیں نا کہ آپ نے فرمایا کہ جب تمہارے حکمران شریر لوگ بن جائیں جب تمہارے حکمران شریر کون ہوتے ہیں مبالغے کی حد تک شرارت میں اور شر میں الجھے ہوئے لوگ وہ پہنتے بھی شر ہیں وہ کھاتے بھی شر ہیں اگھلتے بھی شر ہیں وہ ہر معاملے میں شریر ہیں جب تمہارے حکمران شریر لوگ بن جائیں تمہارے سرمایہ دار کنجوس اور بخیل ہو جائیں یہ اوپر کے عذاب ہے محسوس ہو رہے ہیں
تمہارے سرمایہ دار کنجوس اور بخیل ہو جائیں اور خواتین تمہارے معاملات کی نگران بن جائیں تو تمہارے لیے زندگی سے موت بہتر ہوگی. ارے ان حالات میں جہاد کرو اور شہادتیں قبول کرو, یہی ہے علامت. تو ان حالات میں تمہارے لیے زندگی سے موت بہتر, ان حالات میں زندہ رہنا, ان حالات میں زندہ ذلت کے ساتھ ان چیزوں پر راضی ہو کر زندگی گزارنا, اس سے بہتر ہے کہ شہادت کا جام نوش کر لیا جائے. بہترین جہاد, افضل ترین جہاد ظالم حکمران کے خلاف کلمہ حق پکارنا ہے. اللہ نے فرمایا کہ اوپر سے عذاب دوں گا پھر یہاں تمہارے قدموں کے نیچے سے عذاب دوں گا. قدموں کے نیچے سے عذاب کیسے آتا ہے؟ زلزلے, فزیکل کلیمٹیز اور فزیکل کیٹاسٹروفیز کی بات کریں نا پہلے. فزیکل کلیمٹیز کیا ہیں؟ قدرتی آفات. نیچے سے کون سی آتی ہیں؟ زلزلے, آتش فشاں کا پھٹنا اور لاوے سے بستیوں کا جلا کر راکھ کر دیا جانا. قوم سمود, قوم عاد, قوم ہود کس سے موجود ہیں؟ زلزلے, آتش فشاں, لاوا, گرم پانی کے آتش فشاں کا پھٹ جانا. ہاٹ واٹر سپرنگز بسوں کا جلا دیتی ہیں بستیوں کو. گرم پانی کا چشمہ, ابلتے ہوئے پانی کا چشمہ کتنی کتنی بستیوں کو جلا کے راکھ کر دیا, ختم ہو گئی, جھلس گئیں وہ بستیاں. سٹیم سپرنگز آ جاتے ہیں زمین میں سے پھٹنے کے, اور خصف زمین میں دھنس جانا. زمین پھٹتی ہے, بستی کی بستی, گھر کے گھر, وہ زمین میں دھنس جاتے ہیں. یہ نیچے کا عذاب ہے. پھر نیچے کا عذاب معاشرے کا نچلا, جاہل, کمزور, مفلس اور فقیر طبقہ بسا اوقات ایک معاشرے میں عذاب کا ذریعہ بن جاتا ہے. جب اوپر والا طبقہ امیر تر اور نیچے والا طبقہ غریب تر ہوتا جائے, مال گردش نہ کرے, جب مال بخیلوں اور حریصوں کے حوالے ہو جاتے ہیں اور مال کی سرکولیشن نہیں رہتی, امیر امیر تر بنتا ہے, غریب غریب تر بنتا ہے, تو پھر یہ غریب مفلس فقیر طبقہ جو بھوکا ہے, جو ننگا ہے, جو پیاسا ہے, جو بیمار ہے, پھر وہ اس بستی کے لیے عذاب کا ذریعہ بن جاتا ہے. نظر آ رہا ہے یہ خوف کا عذاب ہے. گاڑیوں میں بیٹھ نہیں سکتے جب تک شیشے بند کر کے, تالے بند کر کے نہ بیٹھیں, یہ خوف کا عذاب ہے. آج وہ نچلا طبقہ واقعی بھیڑیا بن گیا ہے, وہ بھیڑیا بن گیا, وہ بھوکا ہے, وہ ہاتھوں سے مال بھی نوچتا ہے, وہ کانوں کی بالیاں بھی کھینچتا ہے, وہ ہاتھوں سے چوڑیاں انگوٹھیاں بھی اتارتا ہے, وہ بچے بھی گھسیٹتا ہے, وہ شوہروں کو اغوا بھی کر رہا ہے. یہ عذاب ہے اس بستی پر. نیچے والا طبقہ جب اتنا جاہل ہو جائے, نیچے والا طبقہ جب اتنا فقیر, اتنا مفلس, اتنا بے حیا, وہ کبھی اپنی حیا بیچتا ہے تو حیا کاری کے اڈے بناتا ہے, کہیں وہ کبا گیری کرتا ہے, کہیں وہ زنا سوزی کرتا ہے, اور پھر یہ طبقہ کہیں چوری, کہیں لوٹ, کہیں ڈاکہ, کہیں فتنہ, کہیں فساد, کہیں اس قسم کے یلغار کرتا ہے, اور یہ بھی عذاب ہے نیچے سے آنے والا. اور کبھی اگلی نسلوں اور نیچے سے آنے والی پشت سے اٹھنے والی اولادوں کو اللہ عذاب کا ذریعہ بنا دیتا ہے. اگلی نسل, جوان نسل, پشت سے نکلنے والی اگلی نسل جو ہے وہ بس اوقات کسی معاشرے کی یوتھ جب گمراہ ہو جاتی ہے, ماؤں کی گودوں سے نکلنے والی اگلی نچلی نسل جب گمراہ ہو جاتی ہے, وہ کانوں کے اوپر مف لگا کے ناچنے والی, گانے والی, بندروں کی طرح کودنے اچھلنے والی نسل بن جاتی ہے, تو یہ بھی معاشرے کے لیے عذاب کا ذریعہ بنتی ہے. اس معاشرے میں نہ والدین کے حقوق ہیں, نہ بھائی بہنوں کے حقوق ہیں, نہ اللہ کے حق یاد ہیں, اور وہ سارے کی ساری یوتھ اس معاشرے کے لیے, کہیں وہ شراب نوشی میں مربوث ہے, کہیں وہ ڈرگز میں انوالڈ ہے, کہیں وہ حیا سوزیوں میں انوالڈ ہے, اور والدین اور اللہ کے احکامات کی سرکشی میں ملوث یہ نچلی نسل بس اوقات اس بستی کے لیے عذاب کا ذریعہ بن جاتی ہے. اللہ ہمیں ایسی یوتھ سے بچا دے. اللہ آج یوتھ کو قرآن کی تعلیمات پہنچانے کی ہمیں توفیق عطا فرما دے, اور اللہ جوانوں کو ان کی جوانی کی قدر کی توفیق عطا فرما دے. تو اللہ نے فرمایا کہ میں تمہیں نیچے سے عذاب دے دوں گا, اور پھر اللہ نے فرمایا کہ میں کبھی اوپر سے کبھی نیچے سے, اور تیسرا تمہارے اندر سے ہی تمہیں عذاب دے دوں گا.
تمہیں اندر سے ہی عذاب دے دوں گا. اور یہ اندر کا عذاب کیا ہے؟ بس تمہیں آپس میں میں فرقوں میں بانٹ دوں گا، تمہیں آپس میں میں گروہوں میں بانٹ دوں گا، تمہیں ایک گھرانے میں آپس میں لڑنے لگو گے. آج ماں بیٹے سے لڑ رہی ہے، بیٹا ماں سے لڑ رہا ہے، بھائی بھائی سے جدا ہے، میں تمہیں اندر سے عذاب ڈال دوں گا. پڑھیے نا، یا میں تمہیں گروہوں میں تقسیم کر دوں گا اور ایک گروہ کو دوسرے گروہ کی آپس میں لڑا دوں گا، گروہ بنا دوں گا، دھڑے بنا دوں گا، ہمسائے ہمسایوں سے لڑنے لگیں گے، گھروں کے افراد ایک دوسرے میں ایک دوسرے سے لڑنے لگیں گے، اور پھر معاشرے کے اندر گروہ اور دھڑے ایک دوسرے کے گلے کاٹنے لگیں گے. کبھی سوچا ہے یہ عذاب؟ یہ پاکستان کو بنے کتنے سال ہو گئے، یہیں شیعہ رہتے تھے، یہیں سنی رہتے تھے، یہیں سارے گروہ رہتے تھے، یہیں سارے فرقے رہتے تھے، کبھی کوئی کسی کے گلے کاٹتا تھا؟ کبھی کوئی کسی کا خون بہاتا تھا؟ کبھی کوئی دوسرے کی مسجد میں جا کے گولے بم برساتا تھا؟ شیعوں کی معاملات بھی چل رہے تھے، سنیوں کے بھی چل رہے تھے، اہل حدیث کے بھی چل رہے تھے، بہت سے فرقے جو آج ہیں وہی فرقے جب سے پاکستان بنا، اس سے پہلے کمبائنڈ انڈیا میں یہ سارے فرقے تھے، لیکن یہ سب کچھ رائج نہیں تھا. سب دن بھی آتے تھے، محرم بھی آتا تھا، سفر بھی آتا تھا، سب کچھ گزر جاتا تھا، یہ لوٹ مار رہزنیاں یہ سب کچھ نہیں ہوتا تھا. آج ایک فرقہ دوسرے فرقے کے گلے کیوں کاٹ رہا ہے؟ آج ایک دوسرے کے انتقام میں ان کے افراد کی گردنیں کیوں کاٹ رہا ہے؟ آج ایک گروہ دوسرے گروہ کی مسجد کے اندر بم دھماکے کیوں کر رہا ہے؟ یہ عذاب الہی کی نشانی ہے. اللہ نے کہہ دیا ہے میں جب قوموں کو عذاب دوں گا تو میں تمہیں اندر سے لڑا دوں گا، یہ عذاب الہی کی نشانی ہے. وجہ کیا ہے؟ قرآن بتاتا ہے کہ انہوں نے پوچھا، احد میں جب صحابہ اکرام پہ تکلیف آئی تو قرآن نے تبصرہ کیا، یہ کہتے ہیں کہ یہ تکلیف کہاں سے آئی ہے؟ اللہ نے ان کو کہہ دیا تھا، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی ہے، یہ سب چیزیں ہمارے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی ہیں، ان کو دور کرنے کا طریقہ صرف اور لعلہم یتضرعون، تاکہ ہم تضرع کریں. یہ ساری آزمائشیں ہم پر اوپر کے عذاب بھی ہیں، ہم پہ نیچے کے عذاب بھی ہیں، ہم پر اندر کے عذاب بھی ہیں، ایک ایک عذاب ہمیں بہترین شکل میں قرآن نے سمجھا بھی دیا. وجہ کیا ہے؟ یہ ہمارے اپنے رویوں کی وجہ سے ہے، یہ ہمارے اپنے تکبر اور ہماری سرکشی کی وجہ سے، ہماری بدہدی کی وجہ سے ہے، ہماری حق کی عناد اور مخالفت کی وجہ سے ہے. علاج کیا ہے؟ یتضرعون. اس گھمنڈ اور تکبر سے بحیثیت قوم باز آنا ہے، عاجزی اور انکساری کر کے رب کے نظام کی کبریائی کو اعتراف کر لینا ہے. عاجزی کریں، انکساری کریں، بحیثیت قوم ہمیں استغفار کر کے، ہمیں نادم ہو کے اپنی بدہدی پہ، ہمیں نادم ہو کے اپنی سرکشی پہ، ہمیں نادم ہو کے نفاذ اسلام کی کوتاہی پر، اللہ سے استغفار کر کے، گریہ اور زاری کر کے، توبہ کی طرف پلٹ کے اس نظام کو تھامنے کا وعدہ کرنا ہے. سارے عذاب ٹل جائیں گے، سارے سلاب رک جائیں گے، کوئی زلزلہ نہیں آئے گا، سارے بھم دھماکے ختم ہو جائیں گے، سارے جھگڑے ختم ہو جائیں گے، بہترین حاکم میسر ہو جائیں گے. نیت وہی ہے، کسی یکجائی سے اب عہد غلامی کر لو، امت احمد مرسل کو مقامی کر لو. آج اگر ہم گریاں زاری کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور اس شریعت کے نفاذ کی طرف پلٹ آئیں تو وہی وعدہ جو بانگ درا میں نظر آتا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. ان لوح و قلم کو تھام کے اپنی اس قوم کی تقدیر کو بدلنا چاہتے ہیں تو استغفار کر کے، اپنی کمی کا احساس کر کے، توبہ کر کے، اصلاح کر کے نفاذ اسلام کی طرف واپس آنا ان سارے معاملات کو روکنے کا حل ہے. کوئی بند، کوئی سیلاب کو روکنے کے طریقے، کوئی ریہیبلیٹیشن کے پروگرام کامیاب نہیں ہوں گے جب تک اس قوم کے لوگ اس قوم کی سرزمین کے اوپر اللہ کے دین کی حاکمیت کو قائم کرنے کی طرف واپس نہیں پلٹیں گے. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوهم وعدوك. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويقذبون رسلك ويقاتلون أولياءك.
اللهم خالف بين قلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين ثم آمين.